أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق، يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين، وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق، ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. اللهم انفعني بما علمتني، وعلمني ما ينفعني، وزدني علما، والحمد لله على كل حال. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. محترم معزز بزرگان دین، نوجوانان اسلام، ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں، آج اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل سے، اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ساتویں پارے کا مختصر خلاصہ انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اللہ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالی اس کاوش کو، اس کوشش کو اللہ تبارک و تعالی قبول فرمائے. ساتواں پارہ جس کا نام وَإِذَا سَمِعُوا ہے، اور اس پارے کے اندر مکمل 140 پر 8 آیتیں موجود ہیں. اس پارے میں دو سورتیں اس پارے کا حصہ ہیں. پہلی سورت سورۃ المائدہ کی آخری جو آیتیں بچی ہوئی ہیں، اس لیے کہ 80 پر 2 آیتیں کل کے پارے میں تھیں، آج 30 پر 8 آیتیں پارہ نمبر 7 میں سورہ مائدہ کی موجود ہیں. اور اسی طریقے سے سورۃ الانعام کی 110 آیتیں پارہ نمبر 7 پہ موجود ہے. ٹوٹل سورۃ الانعام میں 165 آیتیں موجود ہیں، 160 پر 5 آیتیں موجود ہیں، ان میں سے آج کے پارے میں 110 آیتیں موجود ہیں. اس طریقے سے ٹوٹل آیتیں اس پارے کے اندر 140 پر 8 آیتیں الحمدللہ اس پارے میں موجود ہیں. ہاں، ایک بات ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے اس پارے کے اندر، وہ یہ ہے کہ دو سورتیں جو ہیں، ایک سورت مدنی ہے اور دوسری سورت مکی ہے. مضامین اس میں ذرا بدلتے ہیں. مدنی سورتوں کے مضامین میں احکامات زیادہ ہوتے ہیں، اور مکی سورتوں کے مضامین کے اندر آخرت، توحید اور رسالت، یہ زیادہ چیزیں یہ پیش کی جاتی ہیں. چلیے کچھ مختصر عناوین کیا ہیں، کیا عناوین آج کے پارے میں پیش کیے گئے ہیں، ایک مرتبہ ہم انشاءاللہ تبارک و تعالی سرسری طور پر اس کا جائزہ لیں گے، پھر اس کے بعد انشاءاللہ مختصر تفسیر پر پھر اس کے بعد آئیں گے. سب سے پہلے، حبشہ کے اندر جو مسلمان موجود تھے، ان مسلمانوں کے اندر حضرت جعفر ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی موجود تھے. انہوں نے قرآن مجید کی تلاوت نجاشی بادشاہ کے دربار میں کی، اور جب کیا، انہوں نے کیوں کیا، میں انشاءاللہ تعالیٰ تفسیر میں کہوں گا. جب انہوں نے تلاوت کی تو جو سامنے جو بادشاہ نے سنا، اور بادشاہ کے جو درباریوں نے سنا، اس وقت ان کی جو حالت تھی، اس سے پارے کا آغاز ہوتا ہے. وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ، اور جب انہوں نے سنا اس چیز کو جو اتاری گئی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ، آپ ان کی آنکھوں کو دیکھیں گے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ، تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ، آنسو بہا رہی ہیں ان کی آنکھیں، آنسو بہا رہی ہیں. مما عرفوا من الحق، اس حق کی وجہ سے جو انہوں نے پہچانا ہے. یقولون ربنا آمنا فاکتبنا مع الشاہدین، اور اس قرآن کو سننے کے بعد بے ساختہ طور پر وہ کہہ پڑتے ہیں، یقولون کہتے ہیں، اے ہمارے پروردگار، ہم ایمان لے کر کے آئے ہیں، فاکتبنا مع الشاہدین، تو ہمارا نام لکھ لے، گواہی دینے والوں میں تو ہمارا نام شمار فرما لے، لکھ لے. یہ آیت کریمہ ہے. عنوان اگر میں کہوں، مضمون اگر میں کہوں، عیسائیوں کا رونا ہے. سبحان اللہ، قرآن مجید کو سن کر عیسائی حضرات اور بادشاہ نجاشی کے درباریوں نے جو رویا تھا، اس مضمون کے ساتھ پارہ نمبر 7 کا آغاز ہوتا ہے. پھر اس کے بعد الحمدللہ پارہ نمبر 7 کی آیت نمبر 80 پر 9 میں، آدمی اگر قسم کھا لے، اور قسم کی کتنی قسمیں ہیں، اور اگر قسم کھا کر آدمی قسم کو توڑ دیتا ہے، اس کا کفارہ کیا ہے، اس کو پارہ نمبر 7 میں آیت نمبر 80 پر 9 میں اللہ پاک نے بیان فرمایا، لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم، اس آیت کے اندر، ولکن یؤاخذکم بما عقدتم الایمان. پھر اس کے بعد آیت نمبر 90 کے اندر شراب کا حکم کیا ہے، جوے کا حکم کیا ہے، نرد شیر کا حکم کیا ہے، ازلام کا حکم کیا ہے، انصاب کا حکم کیا ہے، یہ ساری باتیں سبحان اللہ اس آیت نمبر 90 کے اندر، بالخصوص شراب کے تعلق سے الحمدللہ مکمل تفصیل کے ساتھ، شراب کا حکم ہمارے دین کے اندر کیا ہے، آیت نمبر 90
سورہ المائدہ پارہ نمبر 7 میں اللہ نے اس کے بعد پیش کیا ہے. پھر اس کے بعد ایک بہت بہترین بات, ایک اصول دین اسلام کا پیش کیا گیا ہے. اصول یہ ہے, ہمارے دین کے اندر مقدار اہم نہیں ہے, معیار اہم ہے. ہمارے دین کے اندر مقدار اہم نہیں ہے, کوانٹیٹی اہم نہیں ہے, ہمارے دین میں کوالٹی اہم ہے. یہ آیت نمبر 100 میں اللہ پاک نے اس کو بیان فرمایا ہے ان لفظوں کے ساتھ. قل لا یستوی الخبیث والطیب ولو اعجبک کثرت الخبیث. آپ کہہ دیجئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, خبیث اور طیب دونوں برابر نہیں ہو سکتے, پاک اور ناپاک دونوں برابر نہیں ہو سکتے. لا یستوی الخبیث والطیب ولو اعجبک کثرت الخبیث, گرچہ کہ آپ کو کوانٹیٹی کثرت, خبیث کی کثرت آپ کو تعجب میں ڈال دے, اگر گندی چیز کتنی بھی بڑی رہے وہ تعجب میں ڈال دے, پھر بھی یہ دونوں کبھی برابر نہیں ہو سکتے. دین اسلام کے اندر سبحان اللہ کمیت کی کوئی اہمیت نہیں ہے, کیفیت کی اہمیت ہے, معیار کی اہمیت ہے, مقدار کی اہمیت نہیں ہے. اللہ نے اگر موقع دیا مختصر تفسیر میں اس کی کہوں گا. آیت نمبر 100 کے اندر سبحان اللہ اسی پارے میں 101 نمبر کی جو آیت کریمہ ہے پارہ نمبر 7 سورۃ المائدہ کے اندر, اس میں یہ بتایا گیا ہے سوالات زیادہ نہیں کرنا چاہیے, سوالات زیادہ نہیں کرنا چاہیے. یقیناً آدمی کی ضرورت ہے, آدمی سوال کر سکتا ہے, دین اسلام کے اندر اس کی پرمیشن ہے, مگر حد سے زیادہ سوالات کرنا, کچھ لوگوں نے سوالات کو اپنا مشغلہ بنا رکھا ہے. اس کے بارے میں ہمارا دین کیا کہتا ہے, آیت نمبر 101 میں اللہ پاک نے بیان فرمایا ہے. پھر آیت نمبر 103 کے اندر چار قسم کے جانوروں کا تذکرہ کیا گیا ہے جسے مشرکین نے اپنے اوپر حرام کر دیا گیا تھا. ما جعل اللہ من بحیرۃ ولا سائبۃ ولا وصیلۃ ولا حام ولکن الذین کفروا یفترون علی اللہ الکذب. نام اللہ پاک نے لیا, ما جعل اللہ من بحیرہ, بحیرہ, سائبہ, سائب, سبحان اللہ, یہ سارے نام میں نے پڑھے تمہارے سامنے ابھی ابھی, سبحان اللہ. اس کا کیا حکم ہے ہمارے دین کے اندر, آیت نمبر 103 میں اس کو بیان کیا گیا ہے. پھر اس کے بعد آیت نمبر 110 سے لے کر آیت نمبر 118 تک حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ اور ان کی والدہ کا تذکرہ, عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو جو معجزات عطا کیے گئے تھے ان معجزات کا تذکرہ ہے. پھر حواریین نے جو دسترخوان کا سوال کیا, جو میں نے کل یا جو میں نے جو ہے چھٹویں پارے کے اندر میں نے کہا تمہارے سامنے, اس کا تذکرہ کیا گیا ہے. پھر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی باس پرس, آپ سمجھ رہے ہیں میرے لفظ کو, عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے اللہ سوال کرے گا, کیا تم نے یہی کہا تھا لوگوں سے, تم نے لوگوں سے یہی کہا تھا کہ وہ مجھے چھوڑ کر تمہاری اور تمہاری والدہ کی پرستش شروع کر دے. عیسیٰ کا کیا جواب ہوگا؟ یہ ساری باتیں سبحان اللہ بڑے اچھے انداز میں 110 نمبر کی آیت سے لے کر 118 نمبر کی آیت سورۃ المائدہ میں الحمدللہ اس واقعے کو پیش کیا گیا ہے. اور ایک بڑی انمول آیت, میں جو لفظ ذکر کر رہا ہوں آپ کے سامنے, انمول کا لفظ جس کا ہر آیت انمول ہے الحمدللہ قرآن مجید کی, اس کو صحیح مسلم کی حدیث میں ایک ذرا اہمیت سے پیش کیا گیا ہے. سارے قرآن مجید میں ایک ایسی آیت کریمہ ہے, آیت نمبر 118, جسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری رات اس ایک آیت کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دہرایا ہے, نماز میں ریپیٹ کیا ہے, سبحان اللہ. آیت نمبر 118 سورۃ المائدہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری رات اللہ کے رسول نے پڑھا ہے. آیت یہ ہے, ان تعذبہم فانہم عبادک وان تغفر لہم فانک انت العزیز الحکیم. سبحان اللہ, یہ آیت کریمہ کیوں اللہ کے رسول نے پڑھا صلی اللہ علیہ وسلم؟ اس میں ایسا کون سا معنی پایا جاتا ہے کہ نماز عشاء کے بعد سے لے کر نماز فجر کے پہلے پہلے تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسے دہرا رہے ہیں, ریپیٹ کر رہے ہیں, ریپیٹ کر رہے ہیں. آپ قیام میں بھی یہی پڑھ رہے ہیں, آپ رکوع میں بھی یہی پڑھ رہے ہیں, آپ سجدے میں بھی یہی پڑھ رہے ہیں, آپ روتے ہوئے اس کو پڑھ رہے ہیں. آخر اس میں کیا معنی پایا جاتا ہے؟ کیوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اتنی کثرت سے پڑھا ہے؟ مختصر تفسیر میں انشاءاللہ میں بیان کروں گا. پھر 110 آیتیں شروع ہوتی ہیں سورۃ الانعام کی. انعام مویشی جانوروں کو کہتے ہیں, چوپایوں کو کہتے ہیں. کون سا جانور کھانا حلال ہے, کون سا جانور کھانا حرام ہے, اس کو پیش کیا گیا ہے سورۃ الانعام کے اندر آیت نمبر 140 پر 4 میں اور 140 پر 3 میں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے 8 جانوروں کا نام لے کر کہا کہ یہ جانور تم کھا سکتے ہو. پھر اسی طریقے سے کفار قریش کے اندر جانوروں کے تعلق سے جو شرکیہ عقائد پائے جاتے تھے ان عقائد کو پیش کیا گیا ہے. یہ جانور پر سواری نہیں کر سکتے, یہ جانور مرد ہی کھائیں گے, یہ عورتیں نہیں کھا سکتی. یہ ساری چیزیں جو غیر اللہ کے نام پہ جانور چھوڑ دیا کرتے تھے, ان عقائد کو اس صورت کے اندر الحمدللہ ذکر کیا گیا ہے.
توحید کو ثابت کیا گیا ہے. انشاءاللہ تبارک و تعالی آٹھویں پارے کی تفسیر میں وہ آیتیں آنے والی ہیں. انشاءاللہ تعالی میں اس کی شرح میں یہ ساری اقسام جانوروں کی آپ کے سامنے میں انشاءاللہ پیش کروں گا. اسی صورت کی آیت نمبر 40 پر 4 بڑی اہم آیت کریمہ ہے. کئی سوالات کا جواب ہے ایک آیت کریمہ. یہ لوگ ہمیں مار رہے ہیں, اللہ انہیں ترقی دے رہا ہے. یہ لوگ غلطیاں کرتے ہیں, گنہگار لوگوں کو, مجرمین کو اللہ تبارک و تعالی اس دنیا میں ترقی دیتا ہے. ایسا اللہ کیوں کرتا ہے, ایسا اللہ کیوں کرتا ہے؟ اور اللہ سے محبت کرنے والے جو لوگ ہیں, اللہ کو چاہنے والے جو لوگ ہیں, مؤمنین جو لوگ ہیں, ان کے ساتھ کیوں مصیبتیں آتی ہیں, کیوں پریشانیاں آتی ہیں؟ آیت نمبر 40 پر 4 سورہ الانعام میں اللہ نے بیان فرمایا, فلما نسوا ما ذکروا به فتحنا عليهم ابواب كل شيء حتى اذا فرحوا بما اوتوا اخذناهم بغتة فاذا هم مبلسون. اس آیت کے اندر اللہ نے اسے پیش کیا ہے. پھر اسی طریقے سے آیت نمبر 50 پر 2 میں اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تنبیہ کیا ہے. سمجھ رہے ہیں آپ میرا لفظ؟ بڑا لفظ کہہ رہا ہوں میں, بڑا لفظ کہہ رہا ہوں میں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے متنبہ کیا ہے. غریب غربا جو مجبور صحابہ کرام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اطراف میں ہمیشہ بیٹھا کرتے تھے, کفار قریش کے بڑے بڑے سرداروں نے اللہ کے رسول سے یہ کہا کہ آپ ان کو, جب ہم آئیں گے آپ کے پاس, باہر سے وفود آتے رہتے ہیں, لوگ آتے رہتے ہیں, جماعتیں آتی رہتی ہیں, دوسرے دوسرے ممالک سے بھی لوگ آتے ہیں, الگ الگ جگہ سے آتے ہیں, یہ غریب لوگ جن کی کوئی حیثیت نہیں ہے, جو غلام ہیں, یہ بیٹھے رہیں گے اور ہم بھی ان کے ساتھ بیٹھے رہیں گے تو ہمارے میں ان میں فرق کیا رہے گا؟ لوگ دیکھیں گے تو کیا کہیں گے؟ ذرا آپ آج کے معاشرے کو بھی ذہن میں لے کر آ جائیے. لوگ دیکھیں گے تو کیا کہیں گے؟ آپ ایک کام کیجئے, جب ہم آئیں گے یہ نہیں بیٹھیں گے, جب ہم آئیں گے تو یہ نہیں بیٹھیں گے, آپ ان کو اٹھا کر باہر بھیج دیں گے. سبحان اللہ, ہمیں الگ سے سمجھائیں گے. اللہ کے رسول نے دعوت کے خاطر, توحید کے خاطر, انہیں سمجھانے کے خاطر آپ نے مان بھی لیا. آپ نے, انہوں نے کہا ہم ایسے ہی نہیں مانیں گے, آپ لکھ کر کے ہمیں دیجئے. سبحان اللہ میرے بھائیوں, پھر کیا ہوا؟ اللہ نے یہ آیت اتاری جو سورۃ الانعام کی آیت نمبر 50 پر 2 ہے. اللہ نے کہا, وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ, نہ دھتکاریے, نہ ہٹائیے, مت دور کیجئے. اللہ اکبر. وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ, ان لوگوں کو مت ہٹائیے اپنے قریب سے, یدعون ربهم بالغداۃ والعشی, جو صبح و شام اپنے رب سے دعا کرتے ہیں, اپنے رب کی عبادت کرتے ہیں, انہیں مت ہٹائیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, واقعے کا جواب اللہ نے دیا قرآن مجید میں کتنے اچھے انداز میں. 50 پر 2 نمبر کی آیت کریمہ ہے. 60 پر 5 نمبر کی جو آیت کریمہ ہے, سبحان اللہ, اسی سورت کے اندر عذاب, 3 قسم کے عذابوں کا ذکر ہے. قل هو القادر على ان يبعث عليكم عذابا من فوقكم, آسمان سے عذاب آ سکتا ہے, زمین سے عذاب آ سکتا ہے. مسلمانوں کا آپس میں لڑنا بذات خود ایک عذاب ہے. اللہ اکبر, بذات خود ایک عذاب. او یل بس بعضهم, اللہ نے قرآن مجید میں 65 نمبر کی آیت میں اللہ نے کہا. پھر 68 نمبر کی آیت میں اللہ پاک نے یہ بیان فرمایا, اگر کسی جگہ پر تم دیکھو, سبحان اللہ, ایسی جگہ جہاں پر اللہ کا مذاق اڑایا جا رہا ہے, اللہ کے رسول کا مذاق اڑایا جا رہا ہے, قرآن کا اور قرآن کے احکامات کا, حدیث کا یا حدیث کے احکامات کا مذاق اڑایا جا رہا ہے, مسلمان کو چاہیے کہ اس مجلس میں نہ بیٹھیں. وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ. اور یہاں تک کہا گیا ہے کہ اگر بھول کر بیٹھ جائیں, وَإِمَّا يُنسِيَنَّكَ الشَّيْطَانُ فَلَا تَقْعُدْ, اگر یاد آنے کے بعد فوراً وہاں سے اڑ جاؤ. اگر کوئی بیٹھتا ہے تو اس کا حکم کیا ہے؟ ان مجلسوں میں شریک ہوتا ہے جہاں قولاً یا عملاً, دو لفظ میں کہہ رہا ہوں, زبان سے کوئی مذاق اڑا رہا ہے, یا زبان سے تو مذاق نہیں اڑاتے بڑے بڑے لوگ, عمل سے مذاق اڑا کے دکھاتے ہیں, دھجیاں اڑاتے ہیں, قرآن اور حدیث کی دھجیاں اڑاتے ہیں, بالخصوص شادیوں میں, بالخصوص شادیوں میں, اور وہ مالدار حضرات ہیں. تو ایسی مجلسوں میں جانا کیسا ہے؟ کیا ہم جا سکتے ہیں؟ کیا ہم بیٹھ سکتے ہیں؟ شان سے کہتے ہیں, مجھے ان لوگوں نے 5 سٹار میں 7 سٹار میں انہوں نے مجھے ولیمے کی دعوت دی ہے. کیا وہ ایسی مجلس ہے؟ ٹھیک ہے, اگر وہاں کوئی منکر چیز نہیں ہے تو کوئی حرج نہیں ہے. اگر منکر پایا جاتا ہے, جیسے میں نے کہا, اذا رأیت الذین یخوضون فی آیاتنا فاعرض عنہم حتی یخوضوا فی حدیث غیرہ, سبحان اللہ, اگر کوئی ایسی مجلس جہاں اللہ کی آیتوں کے ساتھ کھلواڑ ہو رہا ہے, کیا کریں؟ پارہ نمبر 7 سورۃ الانعام آیت نمبر 60 پر 8 الحمدللہ اس میں بتایا گیا ہے. پھر اسی طریقے سے سبحان اللہ, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر بڑے اچھے انداز میں کیا گیا ہے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو کہا, سبحان اللہ, آسمان کی طرف دیکھا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے,
اور آسمان کو دیکھ کر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا یہ ستارہ میرا معبود ہے، یہ چاند، پھر اس کے بعد چاند کے بارے میں، پھر اس کے بعد سورج کے بارے میں، پھر اس کے بعد ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا نہیں، یہ سب میرے معبود نہیں ہو سکتے، انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین۔ یہ دیکھنے کا انداز کیا تھا، کس طریقے سے دیکھا، یہ تذکرہ 23 پارے میں دوبارہ ریپیٹ ہوگا انشاءاللہ تعالی، سورہ صافات میں ریپیٹ ہوگا، وہاں انشاءاللہ آپ کے سامنے کہا جائے گا۔ پھر اسی طریقے سے ایک بہت بڑی آیت کریمہ 80:2، آیت نمبر 80:2، سبحان اللہ، یہی چیز 2، آیت نمبر، امن کیسے آئے گا مسلمانوں میں، مسلمانوں کو سکون کیسے ملے گا، ساری دنیا کو سکون کیسے ملے گا۔ اللہ نے کہا الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون۔ جو ایمان لے کر کے آئے، مسلمانوں ہم سے کہا جا رہا ہے، جو ایمان لے کر کے آئے اور اپنے ایمان کے ساتھ ظلم کو انہوں نے نہیں ملایا، ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون، ایسے ہی لوگ ہیں جنہیں امن اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرمائے گا۔ اب ساری دنیا میں رات دن کوششیں کر لیجئے، ایڑی چوٹی کا زور لگا لیجئے، امن قائم ہو جائے، امن قائم ہو جائے، پیس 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 کے نعرے لگا لیجئے۔ قرآن جو کہتا ہے پیس اگر آپ کو چاہیے، آپ کو اس آیت پر عمل کرنا پڑے گا، الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون۔ پھر اس کے بعد سبحان اللہ 18 نبیوں کا تذکرہ اللہ پاک نے فرمایا، ایک نہیں، دو نہیں، بلکہ سارے قرآن مجید میں اہل علم کا یہ ماننا ہے 24 سے 25 نبیوں کا تذکرہ کیا گیا ہے، ان میں سے آج کے پارے کے اندر سبحان اللہ 80:3، 80:4، 80:5، یہ تین آیتوں کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ الانعام میں 18 نبیوں کا تذکرہ کیا، اور ایک بات کو اللہ نے بڑی تاکید سے ہمارے سامنے کہا، یہ 18 انبیاء بھی ان کی اتنی محنت کے باوجود، میرے لیے قربانیوں کے باوجود، کسی کے بیٹے کو سبحان اللہ کسی کو ذبح کر دیا گیا ہے، کسی کو آرے سے کاٹا گیا ہے، کسی نے 950 سال تک میرے لیے دعوت کا کام، اس کے باوجود بھی ولو اشرکو، اگر ان نبیوں سے بھی شرک ہوتا ہے ان کے سارے عمل کو میں غارت کر دوں گا، شرک کے ساتھ کوئی عمل ساتھ نہیں دیتا، شرک کے ساتھ کوئی عمل کام نہیں آتا، شرک کے ساتھ کسی عمل کی قبولیت نہیں ہوتی ہے۔ یہ بتانے کے لیے اللہ پاک نے پارہ نمبر 7 سورۃ الانعام 83, 84, 85 یہ تین آیتوں کے اندر، سبحان اللہ، میں گنا ہی دیتا ہوں تمہارے سامنے، وتلک حجتنا آتیناها ابراہیم علی قومی نرفع درجات من نشاء ان ربک حکیم علیم ووهبنا له اسحاق ویعقوب کلن ہدینا ونوحا ہدینا من قبل ومن ذریته داؤد وسلیمان وایوب ویوسف وموسی وہارون وكذلك نزل المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى والياس كل من الصالحين واسماعيل واليسع ويونس ولوطا كلا فضلنا على العالمين ومن ابائهم وذرياتهم واخوانهم واجتبيناهم وهديناهم الى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو اشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون۔ اتنے نبیوں کے بعد اللہ کہہ کیا رہا ہے، ولو اشرکوا، اگر یہ بھی شرک کرتے ہیں، لحبط عنہم ما كانوا يعملون، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے سارے اعمال کو حبط کر دے گا، ضائع کر دے گا، غارت کر دے گا۔ کتنا بڑا جرم ہے شرک، آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں۔ تین جگہ پہ قرآن مجید میں آیت ریپیٹ کی جاتی ہے، آج پہلا موقع ہے، وما قدر اللہ حق قدر، لوگوں نے اللہ کی جیسی قدر کرنی چاہیے تھی ویسی قدر نہیں کی۔ آئندہ اور دو مرتبہ آئے گا، وہاں اس کی شرح انشاءاللہ بیان کی جائے گی۔ آخر میں الحمدللہ ایک بہترین اصول ہمارے دین کا بتایا گیا ہے، علامہ شوکانی رحمت اللہ علیہ جو آیت میں کہنے جا رہا ہوں اس آیت کے تعلق سے کہتے ہیں، 108 کی آیت ہے، سورۃ الانعام کی آیت ہے، علامہ شوکانی رحمت اللہ علیہ اس آیت کے بارے میں کہتے ہیں، ھذا اصل اصیل اصل اصیل فی سد الذرائع، فی سد الذرائع، کہ یہ اصل اصیل ہے، یہ بنیاد ہے آیت کریمہ ذرائع کو روکنے کے لیے، ذرائع کو روکنے کے لیے بنیاد ہے۔ کیسے؟ ولا تسبوا الذین يدعون من دون اللہ فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ۔ ہر دائی کے لیے ضروری ہے، ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے، گالی نہ دو، وَلَا تَسُبُّ، گالی نہ دو، کن کو گالی نہ دو، الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ، ان لوگوں کو گالی نہ دو جو اللہ کو چھوڑ کر دوسروں کی عبادت کر رہے ہیں، انہیں برا بھلا نہ کہو۔ وَلَا تَسُبُّ الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ، اگر تم انہیں ایک گالی دو گے وہ اللہ کو لا علمی میں گالیاں دیں گے، فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ كَذَلِكَ زَيَّنَّا لِكُلِّ أُمَّةٍ عَمَلَهُمْ ثُمَّ إِلَى رَبِّهِمْ مَرْجِعُهُمْ فَيُنَبِّئُهُمْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ۔ میرے محترم دوستوں، بزرگوں، ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں، یہ کچھ عناوین ہیں جو اس پارے کے اندر الحمدللہ پھیلائے گئے ہیں، اس بارے میں الحمدللہ موجود ہیں، میں نے نمبر کے ساتھ آپ کے سامنے بولنے کی کوشش کی ہے۔ چلیے اب جو اصل عنوان ہے، مختصر تفسیر جسے ہم نے کہا ہے، اس کو انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم شروع کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سب سے پہلے
جو موضوع بیان کیا گیا ہے وہ موضوع ہے آج کے اندر نجاشی بادشاہ کا دربار ہے۔ میں نے کل ایک بات آپ سے کہی تھی، اگر آپ کے ذہنوں میں ہو وہ بات، کل کے پارے میں میں نے وہ الحمدللہ آپ کے سامنے پیش کیا تھا۔ آیت نمبر 80 پر دو، آیت نمبر 80 پر دو سورۃ المائدہ جو در حقیقت چھٹے پارے میں موجود ہے، اس کی تفسیر میں ساتویں پارے کے ساتھ کروں گا، یہ میں نے آپ کے سامنے کہا تھا۔ آج دونوں کو ہم ملا کر پڑھتے ہیں، ترجمہ ہم آیت کا کرتے ہیں، کن کے بارے میں آیت کریمہ اتری ہے، کس نے قرآن مجید پڑھا ہے، آپ کے اور میرے لیے اس کے اندر عبرت کیا ہے۔ کوئی بھی آیت جب ہم پڑھتے ہیں شان نزول دیکھنے کے بعد، حدیث سے الحمدللہ اس کی شرح کو سمجھنے کے بعد، اس لیے کہ جو سب سے بہترین شرح قرآن مجید کی بتائی جاتی ہے، قرآن کو قرآن سے تفسیر کی جائے، قرآن کو حدیث سے سمجھایا جائے، قرآن کو صحابہ کے اقوال سے سمجھایا جائے، یہ سب سے بہترین، اس کو سمجھنے کے بعد اس میں میرے اور تمہارے لیے اللہ پاک نے کیا سبق بتایا ہے، کیا عبرت بتائی ہے، اگر اسے ہم نہیں لیتے ہیں تو پھر اس سے کوئی ہمارے لیے فرق نہیں پڑے گا۔ جی، علامہ اقبال، ڈاکٹر اقبال رحمہ اللہ نے بڑا اچھا کہا تھا، سبحان اللہ، جی بڑا اچھا کہا، تیرے ضمیر پہ نہ ہو جب تک نزول کتاب، تیرے ضمیر پہ نہ ہو جب تک نزول کتاب، گرہ کشا ہے نہ راضی نہ صاحب کشاف۔ کہتے ہیں جب تک ہمارے ضمیر پر ہم ان آیتوں کو نہیں ڈالیں گے کہ یہ میرے لیے ہے، اس میں میرے لیے عبرت ہے، گرہ کشا ہے نہ راضی نہ صاحب کشاف۔ ان کے زمانے میں یہ دو بڑی اہم کتابیں تھیں، ایک راضی کی، امام راضی کی، ان کو بڑے صاحب سمجھتے تھے، اور کشاف بہت بڑے عالم گزرے ہیں، سبحان اللہ، ان کی بڑی کتاب ہے۔ کوئی بھی پڑھ لیں آپ، کوئی بھی تفسیر پڑھ لیں، یہ اقوال، یہ قول، یہ فلاں، یہ فلاں، جب تک اس آیت کی روح کو نہیں سمجھیں گے، اسے اپنے اوپر تطبیق نہیں دیں گے، اس وقت تک ہم کیسے اس سے فائدہ اٹھائیں گے؟ بولیے، ہم اس کو پڑھتے ہیں سب سے پہلے، کن کے بارے؟ وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين۔ میں نے سرسری عناوین میں بھی ترجمہ اس کا کیا ہے، ایک بار اور میں کرتا ہوں۔ اور جب انہوں نے سنا اس چیز کو جو اتاری گئی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر، رسول پر، آپ ان کی آنکھوں کو دیکھیں گے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ آنسو بہا رہی ہیں اس حق کی وجہ سے جو انہیں پہچان، جس کو انہوں نے پہچانا۔ یقولون ربنا، وہ کہتے ہیں اے ہمارے پروردگار، آمنا، ہم ایمان لے کر کے آئے ہیں، فاکتبنا مع الشاہدین، اے اللہ ہمارا نام تو گواہوں میں لکھ لے۔ یہ آیت کریمہ پہلی آیت کریمہ ہے، اور نام بھی یہی ہے، پارا نمبر 7 کا نام بھی وَإِذَا سَمِعُوا ہے۔ جیسے میں نے کچھ دیر پہلے تمہارے سامنے کہا، حبشہ کے عیسائیوں کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کو اتارا ہے۔ حضرت عمر بن امیہ زمری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی ہیں، جن کے ہاتھ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خط دے کر نجاشی بادشاہ کے دربار میں بھیجا تھا۔ ایک روایت میں ایسے بھی آتا ہے، کفار قریش نے، وہ صحابہ کرام جو حبشہ میں پناہ لیے ہیں، دو مرتبہ حبشہ کی طرف صحابہ نے ہجرت کی ہے، ان کو پکڑ کے لانے کے لیے بھیجا تھا۔ ایسے موقع پر بادشاہ نجاشی نے پوچھا کہ بھئی وہ مسلمان جو یہاں رہتے ہیں ان کو بلایا جائے۔ سبحان اللہ، حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا گیا، سارے صحابہ نے مل کر ایک امیر بنایا، آپ بات کریں گے بادشاہ سے۔ جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورہ مریم کی تلاوت کی، سورہ مریم کے اندر الحمدللہ عیسیٰ علیہ السلام کی عبدیت اور رسالت کا ذکر ہے، سبحان اللہ، اور مریم علیہ الصلوۃ والسلام کی پاک دامنی کا ذکر ہے، حضرت مریم کی پاک دامنی کا ذکر ہے، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی عبدیت اور ان کی رسالت کا ذکر ہے۔ اتنے اچھے انداز میں حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑھا، اور مترجم نے ترجمہ کیا۔ جب اس کو انہوں نے سنا، حدیثوں میں آتا ہے ان کی داڑیاں بھیگ گئیں، اتنا اثر انہوں نے قرآن مجید سے لیا، ان کی داڑیاں بھیگ گئیں، ان کی آنسوں سے آنسو نکلے نہیں۔ قرآن کہتا ہے تفیض و بہے بہے، آنسو بہنے لگے۔ وہ سارے لوگ، اس موقع پر میں کہنا چاہتا ہوں، جو یہ دلیل دیتے ہیں کہ قرآن مجید تو عربی زبان میں اترا ہے، ہم لوگ اردو بولنے والے ہیں، ہم لوگ انگریزی بولنے والے ہیں، ہم ملیباری، تمل، کنڑ، پتہ نہیں کیا کیا ہم بولنے والے ہیں، ان سبھی لوگوں کے لیے اس میں جواب دیا گیا ہے۔ میرے بھائیوں، میری بہنوں، نجاشی بادشاہ کو جو ہے عربی نہیں آتی تھی، نجاشی بادشاہ کو عربی نہیں آتی تھی، اسی وجہ سے مترجم سے ترجمہ کروایا گیا، ایک ٹرانسلیٹر نے ٹرانسلیشن کیا، تب جا کر کے اس کی آنکھوں سے اس کی داڑھی بھیگ گئی، اللہ اکبر، اتنا اثر اس نے لیا، اور کہا کہ ہم مسلمان ہوتے ہیں۔ اور حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس وقت اس کا انتقال ہوا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی جنازے کی نماز بھی ایک میدان میں غائبانہ طور پر پڑھائی۔ اس کے اندر اور کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں اس موقع پر۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی روتے تھے، اِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ، آپ نے اتنا رویا ہے،
آپ کھڑے ہو کر روئے ہیں, آپ نے رکوع میں رویا ہے, آپ نے ایسا ہاتھ رکھ کر زمین پہ رویا, اتنا رویا کہ بل لحیتہ, آپ کی ساری داڑھی بھیگ گئی ہے اور وہ زمین بھیگ گئی. بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا, فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر میرے ماں باپ قربان ہو, کیوں رو رہے ہیں؟ حضرت بلال سے نبی نے یہی کہا, ویحک یا بلال, افسوس ہے اے بلال, یہ آیتوں کو جو پڑھے اور اس میں تدبر نہ کرے, سبحان اللہ, تدبر نہ کرے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے متنبہ کیا ہے, تدبر کرو, غور کرو, فکر کرو, ایسے ہی نہ گزر جاؤ. اسی طریقے سے ایک مرتبہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ابن مسعود نے پڑھا, پارا نمبر 5 میں میں نے کہا ہے, سبحان اللہ, فکیف اذا جئنا من کل امت بشہید وجئنا بک علی ہؤلاء شہید. ابن مسعود سے اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم, حسبک, بس کیجئے ابن مسعود, بس کیجئے. ابن مسعود چہرہ اٹھا کر دیکھتے ہیں, آپ کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں, آپ کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذمہ داری کو یاد کیا, آپ کی کیا ذمہ داری ہوگی, روز قیامت کو آپ نے یاد کیا اور آپ رونے لگے. یہ نبی کی سنت ہے, سبحان اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے, جب قرآن مجید پڑھتے تھے اور بالخصوص نماز میں جب قرآن مجید پڑھا کرتے تھے, بازو کی عورتیں جھانک کر دیکھا کرتی تھیں کہ کیا ہو گیا ہے, اتنا ہچکیاں لے لے کر رویا کرتے تھے قرآن مجید پڑھتے وقت. قرآن مجید میں خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے, قرآن مجید جب پڑھا جاتا ہے ایک مسلمان کی کیفیت کیا ہونی چاہیے, اس کو اللہ پاک نے بیان فرمایا ہے, انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم واذا تلیت علیہم آیاته زادتهم ایمانا وعلی ربهم یتوکلون. مسلمان تو وہ ہیں, مومن تو وہ ہیں, جب اللہ کا ذکر ان کے سامنے کیا جاتا ہے تو ان کے دل دہل اٹھتے ہیں, ان کے دل ڈر جاتے ہیں. وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا, اور جب اللہ کی آیتیں ان کے سامنے پڑھی جاتی ہیں ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے. یہی بات کو اللہ پاک نے سورہ زمر میں بھی اس انداز سے فرمایا ہے, اللہ نزل احسن الحديث كتابا متشابها مثانيا تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم. اللہ تبارک و تعالی نے بہترین بات کو نازل فرمایا ہے, ایسی کتاب متشابہ, سبحان اللہ, متشابہ, ملتی جلتی اس کی آیتیں ہیں, مثانیہ, اور ایسی آیتیں ہیں جو بار بار ریپیٹ کی جاتی ہیں. یہ آیتیں جب سنتے ہیں مسلمانوں کی کیفیت کیا ہوتی ہے, تخشعر منہ جلود الذین یخشون ربہم, تخشعر منہ جلود الذین یخشون ربہم, جو اللہ سے ڈرتے ہیں ان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. رونگٹے کا ذکر ہے قرآن میں, تخشعر منہ جلود الذین یخشون ربهم. اللہ کی آیتیں جب پڑھتے ہیں ان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. ثم تلین جلودهم وقلوبهم الى ذکر اللہ, پھر ان کے چمڑے اور ان کے دل نرم ہو جاتے ہیں اللہ کے ذکر کی طرف. ذالک ھدی اللہ یہدی بہ من یشاء, یہ میں ضرور کہوں گا, یہ عادت, یہ کیفیت اللہ انہی کو دیتا ہے جنہیں اللہ چاہتا ہے. یہ نعمت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی, ورنہ ادھر کیاست چل رہی ہے, ادھر گالیاں بھی چل رہی ہیں, ادھر کیا سیٹ چل رہی ہے اور ادھر اپنے کام کاج میں بھی لوگ لگے ہوئے ہیں, کہاں غور سے سنا جا رہا ہے میرے بھائی. یہ قرآن مجید پڑھنا اور اس میں رونا, یہ بتایا گیا ہے, سبحان اللہ. ایک اور بات قرآن مجید کے تعلق سے یہ بتائی گئی ہے, صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی عادت کو صحیح مسلم میں اس انداز سے پیش کیا گیا ہے. حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پڑھ کر صحابہ کو نصیحت کرتے, صحابہ کی عادت کیا ہوتی تھی, کیا ہو جاتی تھی ان کی کیفیت, فَإِذَا كُلُّ إِنسَانٍ لَافٍ رَأْسَهُ فِي ثَوْبِهِ يَبْكِي, صحابہ میں سے ہر صحابی, کلو انسان, ہر صحابی کپڑا اٹھا کر اپنے سر پہ ڈال لیتے اور اندر بچے کی طرح رونے لگتے, بچے کی طرح, لافن فی ثوبہ یبکی, رونے لگتے. ایک اور حدیث میں آتا ہے, ذرفت بها العیون, ان کی آنکھوں سے آنسو بہ جاتے. یہ صحابہ کی عادت, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت. اگر یہ ہم نہیں لیتے ہیں, اگر آج کے اس پارے سے اس کو ہم نہیں لیتے ہیں, قرآن مجید کو پڑھنا اور رونا, ایک ایک آیت کو ریپیٹ کرنا, اپنے آپ کو اس میں ڈھال کے دیکھنا, یہ غلطی میرے اندر پائی جاتی ہے کیا؟ اگر ہم یہ نہیں کرتے ہیں تو بس ہم نے اقوال سن لیے ہیں, ان کا یہ قول ہے, یہ حدیث میں بتایا گیا ہے, اپنے اوپر اسے ڈالنے کی کوشش کیجئے میرے بھائیوں, میری بہنوں. یہ پہلی آیت کریمہ ہے مختصر تفسیر کے اندر. دوسری چیز جو آج مجھے مختصر طور پر آپ کے سامنے بیان کرنی ہے وہ ہے آیت نمبر 80 پر 9. اسے مجھے تھوڑا بتانا ہے اس لیے کہ تقریباً مسلمانوں سے یہ مسئلہ جڑا ہوا ہے, تقریباً ہمارے بھائیوں سے یہ مسئلہ جڑا ہوا ہے, اور وہ ہے قسم کا مسئلہ. آدمی اگر قسم کھاتا ہے اور قسم توڑ دیتا ہے, اس کا کیا حکم ہے,
کفارہ کیسے ادا کرنا ہے؟ میں آیت پڑھتا ہوں قرآن مجید کی، لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم ولکن یؤاخذکم بما عقدتم الایمان فکفارته اطعام عشرۃ مساکین من اوسط ما تطعمون اہلیکم او کسوتهم او تحریر رقبہ فمن لم یجد فصیام ثلاثۃ ایام ذلک کفارۃ ایمانکم اذا حلفتم واحفظوا ایمانکم کذلک یبین اللہ لکم آیاته لعلکم تشکرون۔ اللہ تبارک و تعالی مؤاخذہ نہیں کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری پکڑ نہیں کرتا ہے، باللغو فی ایمانکم، لغو قسم کے قسموں میں۔ ایسے ہی جو قسم کھائی جاتی ہے، ایسے ہی آدمی ہر بات میں قسم کھا لیتا ہے، واللہ واللہ کا لفظ عرب میں تو مشہور ہے، واللہ قسم کھا لیتا ہے، اس میں پکڑ نہیں، ارادتن غیر ارادتن جو قسمیں، ولیکن یؤاخذکم بما عقدتم الایمان، ہاں اللہ تبارک و تعالیٰ مواخذہ ضرور کرے گا ان قسموں میں جو تاکیدی ہوتے ہیں، جو تاکید سے جو قسمیں کھائی جاتی ہیں، اس کا کفارہ یہ ہے، فکفارته اطعام عشرۃ مساکین، فکفارته اطعام عشرۃ مساکین، 10 مسکینوں کو کھانا کھلائیں، من اوسط ما تطعمون اہلیکم، اور کھانا بھی ایسے کھلائیں درمیانی کھانا جو تم کھاتے ہو، سبحان اللہ، 5-star ڈش کھلانے کی ضرورت نہیں ہے، VVIP ٹریٹمنٹ دینے کی ضرورت نہیں ہے، من اوسط ما تطعمون اہلیکم، وہ درمیانی کھانا جو تم کھاتے ہو اپنے گھر والوں کو کھلاتے ہو، یہ پہلا ہے۔ دوسرا، او کسوتهم، یا انہیں 10 آدمیوں کو کپڑا پہنا دو، اور تحریر رقبہ، یا تیسرے نمبر پر کہا گیا ہے کسی غلام کو آزاد کر دو۔ یہ تین چیزیں بھی اگر نہیں ہیں، آدمی میں اس کی طاقت نہیں ہے، فمن لم یجد فصیام ثلاثۃ ایام، اگر یہ تین بھی نہیں ہیں، 10 آدمی کو کھانا نہیں کھلا سکتا، 10 آدمی کو کپڑا نہیں پہنا سکتا، اگر وہ ایک غلام کو آزاد نہیں کر سکتا ہے، 3 دن کے روزے رکھ لو، ذالک کفارۃ ایمانکم اذا حلفتم، یہ تمہاری قسموں کا کفارہ ہے جب تم قسم کھاتے ہو، واحفظوا ایمانکم، قسموں کی حفاظت کرو، قسموں کی حفاظت کرو، کذلک یبین اللہ لکم آیاتہ لعلکم تشکرون، اللہ تعالیٰ اسی طریقے سے اپنی آیتوں کو بیان کرتا ہے تاکہ تم اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرو۔ آیت نمبر 80 پر نو، جیسے میں نے تمہارے سامنے کہا، پوری آیت میں نے پڑھی، میں نے مختصر ترجمہ بھی تمہارے سامنے کہا، چلیے کچھ باتیں احسن البیان سے ابن کثیر میرے سامنے ہے، اس سے میں نے نوٹ کی ہے، آپ بھائیوں کے سامنے اسے بول کر، مختصرا بول کر انشاءاللہ میں بات آگے لے کر جانا مناسب سمجھتا ہوں۔ پہلی بات یہ ذہن میں رکھ لیجئے، قسم کھانا ہمارے دین میں اچھی بات نہیں ہے، قسم کھانا ہمارے دین میں اچھی بات نہیں ہے، بات بات پر قسم جو لوگ کھاتے ہیں ہمارے دین میں منع کیا گیا ہے، ولا تطع کل حلاف مہین، آپ بات مت مانیے اس انسان کی جو بہت زیادہ قسمیں کھاتا ہے، سورہ قلم میں بتایا گیا ہے، سورہ قلم کے اندر بتایا ہے، ولا تطع کل حلاف مہین، سورہ قلم کے اندر اس کو پیش کیا گیا ہے، اس سے پتا چلتا قسم اچھی بات نہیں، قسم نہیں کھانا چاہیے۔ ہاں اگر ضرورت پڑی قسم کھانے کی تو صرف اللہ کی قسم کھانی چاہیے، یہ دوسری بات ہے، اگر ضرورت پڑی انسان کو تو صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی قسم کھانی چاہیے، اللہ کے سوا کسی کی قسم کھانی جائز نہیں ہے۔ کوئی شخص یہ نہیں کہتا ہماری والدہ کی سر کی قسم، میری بیٹی کی قسم، اکثر عورتوں کو یہ دیکھا جاتا ہے جن میں علم ہے، الحمدللہ وہ نہیں، مگر ایسے علم والے کم ہی ہیں جو نادان ہیں، جن کو دنیا کی ڈگریاں ملی ہوئی ہیں، مگر جب بھی کوئی میاں بیوی میں جھگڑا ہو جاتا ہے، کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے، بچے کے سر پہ ہاتھ رکھ کے قسم کھاتے ہیں، اس بچے کے سر کی قسم، سبحان اللہ، جائز نہیں ہے، ہمارے پاس جائز نہیں ہے، نہ کوئی بچے کی سر کی قسم کھا سکتا ہے، نہ والدہ کی قسم کھا سکتا ہے، نہ والد کی قسم کھا سکتا ہے، کسی چیز کی نہیں، قسم اگر ہم کھائیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ کی قسم کھائیں گے، دوسرا لفظ ہے قسم کے تعلق سے۔ تیسری چیز، 3 طرح کی قسمیں ہوتی ہیں، ایک قسم وہ ہے جس میں پکڑ نہیں ہے، آدمی قسم کھاتا ہے اور ایسے ہی الحمدللہ وہ قسمیں جائز نہیں ہیں، کھا لیا غیر ارادتاً کھا لیا، اس پر پکڑ نہیں ہوتی ہے، اس قسم کو کہتے ہیں لغو قسم، جس کا تذکرہ میں نے ابھی پڑھا قرآن مجید میں کہا، لا یؤاخذکم اللہ، اللہ مؤاخذہ نہیں کرتا ہے قسم لغو پر، سبحان اللہ۔ دوسری جو قسم ہے وہ غموس ہے، غموس ہے، دوسری قسم کا جو نام بتایا گیا ہے غموس ہے، غموس کس کو کہتے ہیں؟ جھوٹی قسم، جھوٹی جو قسم ہے، سبحان اللہ، یہ گناہ نہیں ہے، یہ اکبر الکبائر ہے، کبیرہ گناہوں میں اس کو بہت بڑا گناہ کہا گیا ہے، جھوٹی قسمیں لوگ کھاتے ہیں، سبحان اللہ، سبحان اللہ، اپنی بات کو ثابت کرنے کے لیے چورا دیا ہے، آدمی چورا لیا ہے، معلوم ہے کہ چوری ہو گئی ہے، مگر پکڑا جائے گا، جھوٹی قسم کھاتا ہے، کہا گیا دین اسلام کے اندر جھوٹی قسم کھانا کبیرہ گناہ نہیں، اکبر الکبائر، بڑے گناہوں میں سے ایک گناہ ہے، کبیرہ گناہوں میں بھی اس کا درجہ بہت بڑا ہے، اللہ تبارک و تعالی ہماری حفاظت فرمائے۔ تیسری جو قسم ہے جس کا تذکرہ، جس کا کفارے کا یہاں ذکر کیا گیا ہے، وہ ہے معقدہ، وہ ہے معقدہ، تا
تاکیدی قسم، آدمی پورے ہوش کے ساتھ، پورے اطمینان کے ساتھ کسی چیز کو چھوڑنے کی قسم کھایا، میں آج کے بعد سگریٹ کو ہاتھ نہیں لگاؤں گا، سبحان اللہ، قسم کھایا ہے، مکمل قسم کھا لیا، اچھی چیز ہے، اس کو چھوڑنے کے لیے قسم کھا رہا ہے تاکہ وہ بری عادت اس سے دور ہو جائیں، مگر بہت دل للچا رہا ہے، للچا رہا ہے، للچا رہا ہے، دو لوگوں کو دیکھتا ہے تو دل مار، بہت سارے لوگ چھوڑ دیتے ہیں، اللہ توفیق عطا فرمائے میرے بھائیوں کو، نوجوان ساتھیوں کو نشے کی عادتوں سے بچنے کے اللہ توفیق عطا فرمائے، اور اس سگریٹ اور بیڑی جیسی گندی چیزوں سے بچنے کے اللہ توفیق عطا فرمائے، میں دعا کرتا ہوں۔ لیکن اکثر لوگ کوئی بیان سنے تاثیر ہو گئی، انہوں نے ارادہ کر لیا، عمرے پہ گئے تاثیر آ گئی، حج پہ گئے تاثیر آ گئی، نہیں بھائی میں یہ گناہ نہیں کروں گا، اور بولتے بولتے قسم بھی کھا لیا کہ میں اللہ کی قسم اس کے میں قریب نہیں جاؤں گا، اور توڑ دیا اس قسم کو، کر لیے۔ تو کرنا کیا ہے؟ دوبارہ تین چیزیں بتائی گئی ہیں۔ سب سے پہلی چیز یہ ہے، فکفارتہ اطعام عشرت مساکین، 10 مسکینوں کو کھانا کھلا دیجیے۔ کھانا ویسے کھلائیے جیسے اپنے گھر میں آپ اپنے گھر والوں کو کھلاتے ہیں، سبحان اللہ، یہ بتایا گیا ہے۔ یا پھر 10 مسکینوں کو آپ کپڑا پہنا دیجیے، ان کو کپڑے خرید کر دے دیجیے۔ یا پھر یہ بتایا گیا ہے کہ تحریر رقب، تیسری چیز، ایک غلام کو آزاد کر دیجیے، وہ زمانے میں غلام موجود تھے، غلام آزاد کر دیجیے۔ آج علماء اکرام الگ الگ فتوے دیتے ہیں، معصوم لوگ جو قید خانوں میں بند ہیں کسی ایک کو چھڑا لیجیے، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ اگر تینوں کی طاقت نہیں ہے، 10 کو کھانا نہیں کھلا سکتے، سبحان اللہ، ان کو کپڑا نہیں پہنا سکتے، اور ایک آدمی کو آپ آزاد نہیں کر سکتے، جہاں تک آزادی کی بات ہے میں آپ کے سامنے اس کو پڑھ کے سنانا چاہتا ہوں، بڑا اچھا سا لفظ علماء اکرام نے ذکر کیا ہے اس قسم کے بارے میں، وہ لفظ یہ ہے، آزادی کے تعلق سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے پہلے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو انداز، بدا بالاسہل فالاسہل، ابن کثیر کہتے ہیں آسان سے اللہ نے شروع کیا، 10 کو کھانا کھلاؤ یہ آسان ہے، سبحان اللہ، پھر اس کے بعد تھوڑا اللہ تبارک و تعالیٰ نے تھوڑا مشکل دیا، فلطعام ایسر من الکسوا، کپڑا پہنانے سے کھلانا آسان ہے، کما ان الکسوۃ ایسر من العتق، پھر اس کے بعد تھوڑی اور مشکل، کپڑا پہنانا آسان ہے، کسی کو خرید کے دینا آسان ہے، یہ غلام آزاد کرنے سے، سبحان اللہ، آسانی سے اللہ نے شروع کیا۔ آزاد کرنے کے تعلق سے ایک بڑی پیاری سی حدیث میرے سامنے موجود ہے، حدیث صحیح حدیث ہے، سبحان اللہ۔ آزاد کرنا، دیکھو قرآن کی آیتیں، آج نہیں ہے غلام، ہو سکتا ہے آئندہ آ جائیں، دوبارہ وہ دور شروع ہو جائے، سبحان اللہ، اللہ بہتر جانتا ہے، ہمیں نہیں معلوم ہے۔ اس کے تعلق سے ایک حدیث ہے، صحیح مسلم کے اندر حدیث موجود ہے، سبحان اللہ، انہ ذکر ان علیہ عتق رقبہ وجاء معہ بجاریۃ سودا، ایک عورت جو ہے، ایک صحابی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور انہوں نے یہی کہا کہ مجھے غلام آزاد کرنا ہے، میرے اوپر واجب ہے کہ میں غلام کو مجھے آزاد کرنا ہے، سبحان اللہ۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک کالی عورت تھی، رنگ بھی اس کا کالا تھا، اس کو لے کر آئے، فقال لها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور وہ صحابی نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس کو میں کیا آزاد کر سکتا ہوں، یہ عورت کو میں آزاد کر سکتا ہوں، میرا کفارہ ہو جائے گا؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے امتحان لیا اس عورت کا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت کا امتحان لیا، سبحان اللہ، امتحان اللہ کے نبی کا، دیکھیے، این اللہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جاریہ سے پوچھا، اس عورت سے پوچھا، اس بجاریہ سودا سے، اللہ کہاں ہے؟ قالت فی السماء، اس لونڈی نے کہا، اللہ تبارک و تعالیٰ آسمان میں ہے، اللہ اکبر۔ قال من انا، دوسرا سوال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، میں کون ہوں؟ قالت انت رسول اللہ، تو پھر اس عورت نے کہا، اس لونڈی نے کہا، آپ اللہ کے رسول ہیں۔ قال اعتقها فانها مؤمنہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ، اعتقها فانها مؤمنہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے، اس کو آزاد کر دو، یہ صحیح ایمان والی، اللہ، دو ہی سوالات پر اللہ کے نبی نے ڈکلیئر کر دیا اس کا ایمان صحیح ہے، اعتقها فانها، اللہ کہاں ہے؟ آسمان پر، عرش پر مستوی ہے، میں کون ہوں؟ آپ اللہ کے رسول ہیں، بس دو ہی سوالات۔ آزاد کرنے کے تعلق سے اس حدیث کو علامہ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے پیش کیا ہے، اگر تینوں چیزیں پائی نہیں جاتی ہیں قسم کھانے والے کے پاس، تو پھر کہا گیا ہے تین روزے رکھ لو، یہ قسموں کا کفارہ ہے۔ اللہ سے میں دعا کرتا ہوں، اللہ تبارک و تعالی ہمیں قسموں کی حفاظت کرنے کے، اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے، آمین۔ محترم دوستوں، اس کے بعد الحمدللہ اللہ تبارک و تعالی نے ایک بہترین آیت کریمہ، جس کا میں نے سرسری عناوین کو بتاتے ہوئے میں نے آپ کے سامنے بیان کیا ہے، آیت نمبر 90 اور آیت نمبر 90 پر 1، یہ بہترین آیت کریمہ ہے قرآن مجید کی، وہ آیت کریمہ ہے جو انسان کو شراب سے منع کرتی ہے، جو یہ بتاتی ہے کہ شراب حرام ہے ہمارے دین کے اندر، یہ بتاتی ہے کہ نشے کی چیزیں ہمارے دین کے اندر حرام ہے،
جوا ہمارے دین کے اندر حرام ہے، سبحان اللہ، بدفالی لینا ہمارے دین کے اندر، کسی کو برا سمجھنا، بدفالی کے تیر نکالنا، طوطے سے ہماری قسمت کو معلوم کرنا ہمارے دین کے اندر حرام ہے، جوا، بدفالی اور آستانے، اسٹیچوس جو بنائے جاتے ہیں، آستانے جہاں پر لوگ قربانیاں کرتے ہیں، وہ ہمارے دین کے اندر حرام ہے۔ اور سب کو ملا کر اس ایک آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک لفظ کہا ہے، رجس ہے، وہ گندے ہیں، یہ تمام کے تمام چیز گندے ہیں۔ دوسرا لفظ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہے، عمل الشیطان ہے، یہ شیطان کا عمل ہے یہ، اور اللہ نے ہم سے کہا ہے فاجتنبوا، بچ جاؤ ان چیزوں سے، بچو گے تو تم کامیاب ہو جاؤ گے، لعلکم تفلحون، تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ آیت میں پڑھتا ہوں آپ کے سامنے، ترجمہ آپ کے سامنے میں کرتا ہوں، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والوں، انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون، بے شک شراب، سبحان اللہ، بے شک شراب، میسر، جوا، انصاب، آستانے، والازلام، اور فال، بدفالی کے تیر، رجس من عمل الشیطان، یہ گندے ہیں، شیطان کا عمل ہے، تم اس سے بچ جاؤ، فاجتنبوه لعلکم تفلحون، تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ انما یرید الشیطان، بے شک شیطان یہ چاہتا ہے، ان یوقع بینکم العداوة والبغضاء، تمہارے بیچ میں دشمنی کو اور بغض کو ڈالیں، آپس میں کینہ کپٹ کو ڈالیں، شراب کے ذریعے سے، جوے کے ذریعے سے، اور تمہیں اللہ کے ذکر سے روک دیں، وَيَصُدَّكُمْ عَنْ ذِكْرِ اللَّهِ وَعَنِ الصَّلَاةِ، اور نماز سے روک دیں، فَهَلْ أَنْتُمْ مُنْتَهُونَ، کیا تم بچ جاؤ گے، کیا تم رک جاؤ گے، کیا تم رکو گے؟ یہ سوال اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہے، ہر مسلمان سے یہ سوال ہے، ہر نشے کے ایڈیٹ انسان سے یہ سوال ہے، کیا تم بس بہت ہو گیا، اب رک جاؤ گے؟ صحابہ اکرام نے اس کا جو جواب دیا، میں تمہارے سامنے وہ جواب پڑھنا مناسب سمجھتا ہوں۔ جیسے یہ آیت کریمہ نازل ہوتی ہے اور یہ لفظ کہا گیا کیا تم رک جاتے ہو، تو صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی زبان مبارک سے لفظ نکلا، انتہینا، انتہینا، اے اللہ تبارک و تعالیٰ اب ہم رک گئے ہیں، اے اللہ اب ہم رک گئے ہیں۔ شراب کے تعلق سے اس سے پہلے دو مرتبہ تذکرہ آیا ہے، 219 نمبر کی آیت سورہ بقرہ اور 40 پر 3 نمبر کی آیت سورۃ النساء، ان دونوں جگہ پر بھی شراب کی تعلق سے دو آیتیں آئی ہیں، یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیہما اثم کبیر ومنافع للناس واثمہما اکبر من نفعہما ویسألونک ماذا ینفقون سبحان اللہ قل العفو کذلک یبین اللہ لکم الآیات لعلکم تتفکرون۔ شراب کے تعلق سے یہ آیتیں الحمدللہ اس سے پہلے گزری ہیں، لوگ آپ سے آ کر سوال کرتے ہیں شراب کے بارے میں، اس کے حکم کے بارے میں، آپ کہہ دیجئے اس کا نقصان زیادہ ہے، اس میں نفع کم ہے، پہلی آیت یہ نازل ہوئی۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب یہ آیت پڑھے، انہوں نے کہا اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے سامنے ایک شافی حکم تو نازل فرمائے، اللہ تعالیٰ ایک ایسا حکم جسے پڑھ کر کے ہم عمل کر سکیں، اس لیے کہ اس میں صحیح نہیں بتایا گیا تھا، اس میں یہ نہیں بتایا گیا تھا پینا ہے، نہیں پینا ہے، چھوڑنا ہے، حلال، کچھ نہیں بتایا گیا تھا، اتنا کہا گیا اس میں نفع بھی ہے اور نقصان بھی ہے، ہاں یہ ضرور ہے کہ اس کا نقصان نفع سے زیادہ ہے۔ پھر دوسرا حکم شراب کا یہ نازل ہوتا ہے، 40 پر 3 نمبر کی آیت سورۃ النساء میں، ایک صحابی تھے جو مغرب کی نماز پڑھا رہے تھے اور نماز شراب کی حالت میں نماز انہوں نے پڑھا دی، اور نماز پڑھاتے پڑھاتے انہوں نے قل یا ایھا الکافرون کی جو سورت ہے اس میں خلط ملط کر دیا، لا اعبد ما تعبدون، یہ آگے آدمی نشے کی حالت میں، اس لیے کہ حرام نہیں تھی۔ آج آپ کو یہ بہت بڑی بات لگے گی، بہت بڑی بات، اس زمانے میں یہ چیز حرام نہیں تھی، نہیں آیا تھا حکم صاف لفظوں میں، تو دوسرا حکم شراب کا یہ آیا، یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکاریٰ، اے اہل ایمان نماز کے قریب مت جاؤ اس حال میں کہ تم نشے میں رہو، نشے کی حالت میں نماز کے قریب نہ جاؤ۔ دوسرا حکم آیا، اب یہ تیسرا اور فائنل حکم ہے، سبحان اللہ، اس میں یہ بتایا گیا ہے شراب ہے، یہ گندی چیز ہے، یہ شیطان کا عمل ہے، دشمنی پیدا کرنے والا عمل ہے، اللہ کے ذکر سے روکنے والا عمل ہے، نماز سے روکنے والا عمل ہے، یہ ام الخبائث ہے، رک جاؤ، بس رک جاؤ، رک جاؤ۔ اور صحابہ اکرام الحمدللہ رک گئے، رک گئے، سبحان اللہ۔ اس میں پہلی چیز جو مجھے آپ بھائیوں کے سامنے پیش کرنی ہے، یہ ایک حکم ایسا ہے، اور بھی ہیں کچھ، آج ہمارے سامنے ایک حکم ایسا ہے جس میں تدریجی حکم دیا گیا ہے، تدریجن، تھوڑا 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 کر کے سمجھایا گیا ہے، تھوڑا تھوڑا کر کے سمجھایا گیا ہے، اس لیے کہ شراب کی جو عادت تھی ان کی گھٹی میں بیٹھی ہوئی تھی، صدیوں سے، صدیوں سے وہ پی رہے تھے، اسلام آنے سے پہلے شراب ان کے اندر رائج تھا، شراب پیتے تھے، ایک دم چھڑانا ان کے لیے آسان نہیں تھا، اس لیے ذرا ذرا کر کے، ذرا ذرا کر کے ان کو چھڑایا گیا ہے۔ اس میں ہمارے لیے عبرت ہے، ہمارے لیے سبق ہے، ایسے بہت سارے گناہ لوگوں کے اندر پائے جاتے ہیں جو ایک ساتھ نہیں چھڑائے جا سکتے، تھوڑا تھوڑا کر کے، تھوڑا تھوڑا کر کے انہیں چھڑانے کی ہم انشاءاللہ کوشش کریں۔ دوسری بات، شراب کا جب حکم آیا، اللہ اکبر،
اور یہ آخری حکم آیا شراب کے بارے میں کہ اب بس رک جائیے، اب بس ختم ہو گیا. جب یہ آیت نازل ہوئی سبحان اللہ، حدیث کا جو لفظ آتا ہے وہ یہ لفظ ہے، فنادا منادن فی سکک المدینہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو بھیجا، جاؤ بھی اعلان کرو ابھی اللہ کا حکم آ چکا ہے، نادا منادن فی سکک المدینہ، مدینے کی گلیوں میں جا کر اعلان کرو کہ شراب حرام ہو گئی ہے. ایک صحابی نے اعلان کیا، حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہیں، وہ کہتے ہیں کہ میرے ہاتھ میں پیالہ تھا شراب کا اور شراب پی رہے تھے ابو طلحہ انصاری، میں انہیں شراب ڈال رہا تھا، ان کے پیالے میں شراب موجود ہے، میرے ہاتھ میں شراب ہے، میں ڈال رہا ہوں، ابھی تک حرام نہیں ہوئی ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا، اب حرام ہوئی. ایک صحابی نے آ کر اعلان کیا، نبی نے کہا یہ آیت اتر گئی ہے، پارہ نمبر 7 کی 90 نمبر کی آیت، 90 پر ایک نمبر کی آیت. ابو طلحہ انصاری نے کہا انس سے، جا کر باہر دیکھو کیا اعلان ہو رہا ہے. انس ابن مالک گئے باہر اور انہوں نے کہا سبحان اللہ کہ شراب حرام ہو گئی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیت اتار دی گئی ہے، سبحان اللہ. ابو طلحہ انصاری نے یہ نہیں کہا یہ ابھی جو پیالے میں ہے وہ پی لیتا ہوں، اس کے بعد سے میں کل سے چھوڑ دیتا ہوں، ایسے نہیں کہا، جو ہاتھ میں تھی باہر لے کر گئے اور ایسے ہی جھکا دی. اسی لیے کہتے ہیں کہ شراب مدینے کی گلیوں میں پانی کی طرح بہنے لگی، شراب مدینے کی گلیوں میں پانی کی طرح بہنے لگی. ایک صحابی تھے سبحان اللہ، جب وہ مدینہ چھوڑ کر گئے تھے، باہر تجارت کے لیے گئے تھے، شراب حرام نہیں ہوئی تھی، بڑی محنت سے انہوں نے ایک پرانی شراب، بڑی قیمتی شراب ڈھونڈی اور اسے خرید کر لے کر کے آئے، اور آنے کے بعد نافع بن کیسان ان کا نام بتایا جاتا ہے، انہوں نے وہ شراب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تحفے میں پیش کیا. کبھی اللہ کے نبی نے شراب نہیں پیا، سبحان اللہ، کبھی نہیں پیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نافع بن کیسان سے کہا یا نافع، تمہارے یہاں سے جانے کے بعد شراب حرام ہو گئی ہے، اللہ اکبر. تو نافع ابن کیسان نے اللہ کے رسول سے فرمایا فَأَبِعُهَا أَنْتَفِعُ بِثَمَنِهَا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا میں اسے بیچ دوں، کم سے کم میں نہیں پیوں گا. دیکھو غور سے سنو، جو چیز حرام ہے اس کی تجارت بھی حرام ہے، جو چیز حرام ہے اس کی تجارت بھی حرام ہے. یہ چیز ہمیں شراب کے اس حکم کے اندر نکل کر آتی ہے. نافع ابن کیسان پوچھ رہے ہیں سبحان اللہ کیا میں اسے بیچ دوں، ایک اور حدیث میں تمیم داری کا بھی ذکر آتا ہے، کیا میں اسے بیچ دوں اور اس کی قیمت سے نفع اٹھاؤں. اللہ کے رسول فرماتے ہیں واللہ حرم الخمر وثمنها، واللہ حرم الخمر وثمنها، اللہ تبارک و تعالیٰ نے شراب بھی حرام کیا ہے اور اس کے پیسے بھی حرام کیے ہیں، اس کی تجارت بھی حرام کی ہے، سبحان اللہ. سمجھنے کی کوشش کیجئے میرے بھائیوں، سمجھنے کی کوشش کیجئے، ایسے کاروبار مت کیجئے جو حرام ہیں، اور وہ حرام اپنے بچوں کے پیٹ میں اللہ کے لیے مت ڈلوائیے، دعائیں قبول نہیں ہوتی ہیں، دعائیں قبول نہیں ہوتی ہیں. صحیح بخاری میں ایک حدیث اس طریقے سے آتی ہے، جو بڑی بہترین سی حدیث ہے، عن انس قال کنت، جو میں نے کہا آپ کے سامنے وہ اس طریقے سے حدیث کے اندر پیش کر دیا گیا ہے، بخاری 2460 پر 4. میں حدیث پڑھوں گا، اس کے بعد آپ بھائیوں سے میں ایک سوال بھی میں کرنا چاہوں گا، ہر اس بھائی سے جو نشے کے عادی ہیں، ہر اس بھائی سے جو چھوڑنا نہیں چاہتے ہیں، اللہ ان کو یہ کلپ دکھائے، وہ دیکھیں، عمل کریں. ماں باپ پریشان ہیں، اڈکٹ ہو چکے ہیں نشے کے، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے نشے کو دور فرمائے. کہتے ہیں انس ابن مالک کنت ساقی المدینہ یوم حرمت الخمر، میں ساقی تھا مدینے میں، سبحان اللہ، ساقی القوم، لوگوں کو میں شراب ڈال ڈال کے پلا رہا تھا، جس دن شراب، چھوٹے بچے تھے یہ، فی بیت ابی طلحہ، ابو طلحہ کے گھر میں، وما شرابهم الا الفضیح، اور شراب کیا تھی ان کی اس زمانے کے اندر، تمر، کھجور سے بنائی جاتی تھی. فیدا نادا منادن فی سکک المدینہ، ایک پکارنے والے نے کہا قال اخرج، تو حضرت ابو طلحہ نے مجھ سے کہا باہر جا کر دیکھیے، فانظر کیا ہے. فیدا منادی یونادن، ایک پکارنے والے صحابی پکار رہے ہیں، ارا ان الخمر قد حرمت، کیا پکار رہے ہیں وہ، ان الخمر قد حرمت، فخرجت فی سکک المدینہ فقال، اور میں باہر نکل کر کے دیکھا کیا ہے، تو مجھے پتا چلا حرام ہو چکی ہے. فقال علی ابو طلحہ، تو مجھ سے ابو طلحہ نے کہا، یہ لفظ ہے بخاری کا، سبحان اللہ، جو ہاتھ میں پیالہ ہے جو میں نے کچھ دیر پہلے تمہارے سامنے کہا، اخ اخرج فاحرقہ، باہر نکل کر اس کو سڑ دو، اس کو پھینک دو، اس شراب کو. وہی صحابہ میں اور ہم میں وہی فرق ہے، ہم کہتے ہیں گناہ کل چھوڑیں گے، پرسوں چھوڑیں گے، ابھی تو میں جوان ہوں، میں کچھ دنوں کے بعد چھوڑوں گا، 40 سال کے بعد چھوڑوں گا، 50 سال کے بعد چھوڑوں گا. میرے بھائی نہیں، صحابہ اکرام کو جس وقت حکم ملا یہ گھونٹ بھی اندر نہیں پیے، تبھی گناہ چھوٹے گا. اللہ مجھے اور آپ کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. شراب کے تعلق سے ایک حدیث بہت اچھی حدیث ہے، ام الخبائث اسے کہا جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمانوں میں ہر بھائی کو، مسلمان ہی نہیں، ہر بھائی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نشے کی عادت سے بچائے.
ہر بھائی کو اللہ تبارک و تعالیٰ شراب سے بچائے، خاندان برباد ہو جاتے ہیں۔ ایک حدیث سن لیجئے گا، پھر بات آگے لے کر جاتے ہیں۔ مختصر تفسیر ہی ہے، کوئی اہم چیز ہوتی ہے تو ذرا اس کے اندر میں کچھ احادیث آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں۔ عن ابن عمر قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ابن عمر کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لعنت الخمر علی عشرۃ وجوہ، دس وجہ کی بنیاد پر شراب حرام کی گئی ہے۔ دس لوگوں پر لعنت ہے شراب میں، کتنے پر؟ دس لوگوں پر لعنت ہے۔ لعنت الخمر بعینها، بذات خود شراب پر لعنت ہے، اللہ اکبر، بذات خود شراب پر لعنت ہے، اللہ اکبر۔ والشاربها، دوسرا اس کے پینے والے پر لعنت ہے۔ وساقیہا، تیسرا پلانے والے پر لعنت ہے، ویٹر جس کو ہم کہتے ہیں۔ چوتھا وہ بائعها، اسے بیچنے والے پر لعنت ہے۔ پانچواں وہ مبتاعها، جس کے لیے وہ لے کر جا رہے ہیں، سبحان اللہ، آرڈر جس کا ہوتا ہے اس پر لعنت ہے، اللہ اکبر۔ اس کے بعد وہ عاصرها، پھر شراب بنانے والی کمپنی، اس پر اللہ کی لعنت ہے۔ وہ معتصرها، جس کے آرڈر پہ وہ بنایا جاتا ہے اس پر لعنت ہے۔ وہ حاملها، اس کو لاد کر لوڈ کر کے لے جانے والے پہ لعنت ہے، اور جس کے لیے لے جایا جا رہا ہے اس پر لعنت ہے۔ اور آخر میں وہ آکل ثمنها، اس کے پیسے کھانے والے، شراب کے پیسے کھانے والے جو لوگ ہیں، اللہ حفاظت فرمائے، اللہ حفاظت فرمائے۔ دس لوگوں پر شراب میں لعنت برسائی گئی ہے، اللہ تبارک و تعالی مسلم امت کو اس خبیث چیز سے اللہ تعالی بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اس کے بعد محترم دوستوں اور بزرگوں، شراب کے اس حکم کے بعد، جیسے میں نے کچھ دیر پہلے سرسری عنوان بتاتے ہوئے میں نے آپ لوگوں کے سامنے کہا ہے، ہمارے دین کے اندر سبحان اللہ مقدار کے بجائے معیار، اور کمیت کے بجائے کیفیت کا ہمارے دین کے اندر خیال رکھا گیا ہے، الحمدللہ۔ یہ آیت کریمہ بھی آج کے پارے میں الحمدللہ پیش کی گئی ہے۔ مختصر تفسیر اس آیت کی میں پڑھ دیتا ہوں تمہارے سامنے۔ قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو اعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا اولي الالباب لعلكم تفلحون، کہہ دیجئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، خبیث اور طیب دونوں برابر نہیں ہو سکتے، ناپاک اور پاک دونوں برابر نہیں ہو سکتے، گرچہ کہ ناپاک کتنا بھی زیادہ ہو، کتنا بھی اچھا ہو۔ فَاتَّقُوا اللَّهَ، اللہ سے ڈرو، اے عقل مندوں، تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ، سبحان اللہ۔ علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی شرح بیان کرتے ہوئے لفظ لکھا ہے، ان القلیل الحلال النافع خیر من الكثير الحرام الزار، کتنا اچھا لفظ ہے، تھوڑا ہو، حلال ہو، نفع پہنچانے والا ہو، وہ بہتر ہے اس زیادہ سے جو حرام ہو اور نقصان پہنچانے والا ہو، کیا بات ہے۔ ان القلیل الحلال النافع خیر من الكثير الحرام الزار، ہمارے پاس یہ نہیں دیکھا گیا ہے کہ زیادہ لوگ ہیں، جیسے میں نے اردو میں تمہارے سامنے کہا، مقدار کے بجائے معیار، کمیت کے بجائے کیفیت، کوالٹی دیکھی جاتی ہے۔ ایک عمل تھا زانیہ عورت کا، جو کتے کو پلانے والا دل سے کیا گیا تھا، سبحان اللہ، اسے جنت میں جانے کا ذریعہ بنا۔ ایک عمل تھا کانٹے کے درخت کو کاٹنے کا، دل سے کیا گیا تھا، جنت میں جانے کا ذریعہ بنا۔ ایک کوئی عمل ایسا زندگی کا جو اللہ کو راضی کر دے، اس میں اتنی کوالٹی ہو، کیفیت اتنی اچھی ہو اس کے اندر، سبحان اللہ، اتنا معیاری عمل ہو کہ وہ ہمارے جنت میں جانے کا ذریعہ بن جائے۔ یہ قرآن کی آیت ہمیں یہ بتاتی ہے۔ حدیث سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ میں اللہ کے رسول فرماتے ہیں، ما قل وکف خیر مما کثر والہ، تھوڑا ہو اور کافی ہو، بہتر ہے اس زیادہ سے جو ہمیں غافل کر دے، سبحان اللہ۔ ڈاکٹر اقبال کہتے ہیں، اے طائر لاہوتی، اس رزق سے موت اچھی، جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی، جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی۔ یقیناً یقیناً دین اسلام کے اندر اس کی بڑی اہمیت ہے۔ زیادہ لوگ کیا کر رہے ہیں وہ مت دیکھیے، اس کے اندر اس کو بھی ملا لیجئے، میجورٹی کدھر جا رہی ہے وہ مت دیکھیے، دلیل نہیں ہے میجورٹی ہمارے پاس، سبحان اللہ، قرآن اور حدیث ہمارے پاس دلیل ہے۔ ابلیس نے اللہ سے کہا، سورہ آراف کی آیت ہے، ابلیس نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہا، وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ، اکثر لوگ شکریہ ادا نہیں کریں گے، ابلیس کہتا ہے اکثر لوگ شکر گزار نہیں ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے، اللہ ہماری حفاظت فرمائے، اس آیت کو سمجھنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ اس کے بعد میرے بھائیوں، بزرگوں، دوستوں، ایک اور آیت کریمہ ہے جس میں یہ بتایا گیا ہے، سبحان اللہ، لا تسألوا، سوالات زیادہ نہیں کریں، سوالات زیادہ نہ کریں، سوالات کرنے سے منع کیا گیا ہے، اللہ اکبر، زیادہ سوالات کرنے سے منع کیا گیا ہے۔ ہمارے دین کے اندر 101 نمبر کی آیت کریمہ ہے، اس کو میں سرسری طور پر مختصراً تمہارے سامنے بول کر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا ذرا ذکر کروں گا انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے اہل ایمان، لا تسألوا عن اشیاء ان تبدا لکم تسؤکم، تم ایسی چیزوں کے بارے میں سوال نہ کرو اگر تمہارے سوال کرنے سے وہ چیزیں چھوڑ دی گئی ہیں،
نہیں بتایا گیا ہے اس کا حکم، تمہارے سوال کرنے سے اگر اس کا حکم بتا دیا گیا اور دوسرے لوگوں کو تکلیف ہوئی، یہ تمہارے لیے اچھا نہیں ہے۔ زیادہ سوالات سے حدیث اس طریقے سے ہے، اس آیت کی روشنی میں حدیث اس طریقے سے بیان کی گئی ہے، ان اللہ فرض فرائض فلا تضیعوها، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرض چیزوں کو فرض کیا ہے، اسے ضائع مت کرو۔ وحد حدودا، اور حدود لگائے ہیں باؤنڈریز، اس کو پھاندو نہیں، تجاوز نہ کرو، فلا تعتدوها۔ وحرم اشیاء، اور بہت ساری چیزوں کو اللہ نے حرام کیا ہے، سب فلا تنتہکوها، اسے تم حلال مت کر لو۔ وسکت عن اشیاء رحمتا بکم غیر نسیان، اور بہت ساری چیزوں کے بارے میں ہمارے دین میں سکون اختیار کیا گیا ہے، نہیں بتایا گیا ان چیزوں کے بارے میں، نہیں بتایا گیا، یہ تمہارے لیے رحم ہے، اللہ نے مہربانی کی ہے، اللہ بھولا نہیں ہے۔ اللہ اکبر، غیر نسیان، اعوذ باللہ۔ فلا تسألوا عنا، اس کے بارے میں کھرید کھرید کر کے سوال کر کر اپنے آپ کو اور امت کو تکلیف نہ دو۔ لوگ پوچھتے ہیں، سبحان اللہ، مکھی پانی میں پڑ گئی تو حکم کیا ہے؟ وہ موجود ہے حدیث کے اندر، کیا کرنا ہے؟ مچھر پڑ گیا تو کیا کرنا ہے؟ سبحان اللہ، دیکھو نہ قرآن میں ہے نہ حدیث میں، ہمارے پاس ہو ہمیں بتاتی، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ جی یہاں صاف کہا جا رہا ہے، جتنی چیزیں ہمارے لیے ضروری تھی بتا دی گئی ہیں، بتا دی گئی ہیں، اور اس وقت ہمیں ضرورت نہیں ہے مزید کھریدنے کی، اسے کھرید کھرید کر کے دین کو مشکل بنانے کی ضرورت نہیں۔ بخاری 7280 پر 8 نمبر کی ایک حدیث ہے، پہلی حدیث جو میں نے پڑھی سنن دارقطنی کی 4760 پر 8 نمبر کی حدیث، یہ دوسری حدیث ہے، بخاری کی حدیث ہے، سبحان اللہ۔ ضروری ما ترکتکم، زیادہ سوالات کرنے والوں کے لیے ہے، جو میں نے چھوڑ دیا ہے چھوڑ دو، خاموش رہو۔ فانما هلك من كان قبلكم بكثره سوالهم واختلافهم على انبيائهم، تم سے پہلے لوگ جو ہلاک ہوئے ہیں ان کی ہلاک ہونے کی ایک وجہ یہ ہے کہ وہ زیادہ سوالات کرتے تھے اور نبیوں کے بارے میں اختلاف کرتے، منع کیا گیا ہے۔ اور ایک بڑی حدیث ہے، دلوں کو دہلا دینے والی حدیث، سبحان اللہ، 7280 پر 9 نمبر کی حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ان اعظم المسلمین جرما من سأل عن شيء لم يحرم فحرم من اجل مسألته، مسلمانوں میں جرم کے اعتبار سے سب سے بڑا مسلمان، سب سے بڑا مجرم مسلمان وہ ہے جو کسی ایسی چیز کے بارے میں پوچھتا ہے جو حرام نہیں ہے، اس کے پوچھنے سے وہ حرام ہو جاتی ہے، تو پھر یہ سب سے بڑا مجرم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بیان فرمایا ہے۔ خلاصہ اس آیت کا یہ ہے ہمارے سامنے، الحمدللہ ثم الحمدللہ ثم الحمدللہ، ہمارے دین میں ہر چیز کے مسئلے کا حل بیان کر دیا گیا ہے، پیشاب کا طریقہ تک بیان کر دیا گیا ہے، یا پھر اشارے دے دیے گئے ہیں، سمجھیے گا، اشارے دے دیے گئے ہیں، اس سے ہم مسئلوں کو نکال سکتے ہیں، الحمدللہ الحمدللہ۔ عمل کرنے کے لیے سوال کرنا غلط نہیں ہے، محض سوالات، محض ٹیسٹ کرنا، یہ عالم میں کتنا ہے، تھرمامیٹر رکھ کر دیکھو اس کا یہ علم ہے، اس میں تھرمامیٹر رکھ کر دیکھو اس کا یہ علم پایا جاتا ہے، ان سے وہ سوال کرو، ان سے یہ سوال کرو، پھر کمپیئر کرو، پھر دیکھو ہاں وہ ٹھیک نہیں ہے، یہ فلاں ہیں، یہ درست نہیں ہے میرے بھائی، یہ ہلاک ہونے کی علامت بتائی گئی ہے، سبحان اللہ۔ پھر اس سورت کے آخر میں، جیسے میں نے تمہارے سامنے کہا ہے، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ کیا گیا ہے، 9 آیتیں تقریباً حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں بیان کی گئی ہیں، بڑی بہترین سی آیتیں ہیں، بڑی بہترین سی آیتیں ہیں، 9 آیتیں ہیں، اور بڑا اچھا معنی اس کا الحمدللہ بیان کیا گیا ہے، میں سارا نہیں کہوں گا، ساری چیزیں آپ کے سامنے، آپ پڑھیے گا، آپ بھی خود تھوڑا مطالعہ کیجئے گا الحمدللہ۔ ایک چیز ضرور میں تمہارے سامنے کہوں گا، ضرور میں آپ کے سامنے کہوں گا، جسے خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی اہمیت کے ساتھ کہا، وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ، آیت نمبر 116 ہے، اور یاد کیجئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اللہ کہے گا، اے عیسیٰ ابن مریم، اَأَنتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ، تم نے کہا تھا لوگوں سے، کیا کہا، اَأَنتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ، کہ مجھے اور میری ماں کو معبود بنا لو اللہ کو چھوڑ کر، سبحان اللہ، تم نے یہ دعوت کا کام کیا دنیا میں، اللہ سوال کرے گا، اگر اللہ عیسیٰ کو نہیں چھوڑے گا تو مجھے اور آپ کو چھوڑے گا اللہ تعالیٰ؟ اللہ چھوڑے گا؟ اللہ سوال کرے گا؟ تو عیسیٰ کا جو جواب ہے، قال سبحانک ما یکون لی ان اقول ما لیس لی بحق، عیسیٰ جو کہیں گے، پاک ہے اللہ تیری ذات، میری کیا مجال، کیا لفظ ہے، میری کیا مجال کہ میں وہ بات کہوں جو حق نہیں ہے، ما یکون لی ان اقول ما لیس لی بحق ان کنت قلتہ فقد علمت، اے اللہ میں نے وہی کہا جو تو جانتا ہے، تعلم ما فی نفسی ولا اعلم ما فی نفسک، میرے نفس میں کیا ہے وہ تو جانتا ہے، تیرے نفس میں جو ہے وہ میں نہیں جانتا ہوں، انک انت علام الغیوب، اے اللہ تبارک و تعالیٰ تو غیب کا علم رکھنے والا ہے، سبحان اللہ، اے اللہ تو غیب، کیا عاجزی ہے، اللہ اکبر، کیا عاجزی ہے، تو غیب کا علم رکھنے والا ہے،
اور ساتھ میں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا جواب، دوسرا جواب یہ ہوگا، ما قلت لهم الا ما امرتنی به ان اعبدوا اللہ ربی وربکم، میں نے وہی کہا جس کا تو نے مجھے حکم دیا، اور تو نے مجھے حکم دیا تھا کہ عبادت صرف ایک اللہ کی ہوگی جو میرا اور تمہارا رب ہے. اور ساتھ میں عیسیٰ یہ بھی کہیں گے، وکنت علیہم شہید ما دمت فیہم، جب تک میں زندہ تھا میں گواہ تھا، فلما توفیتنی، جب تو نے مجھے وفات دے دی، کنت انت الرقیب علیہم، تو ان کا نگران ہے اللہ تعالیٰ، وانت علی کل شیء شہید، اور تو ہر چیز پر گواہ ہے اے میرے مالک. تیسرا جو جواب ہوگا جو عیسیٰ کہیں گے روز قیامت، بڑا اچھا جواب، بڑا اچھا جواب ہے، سبحان اللہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی تیسرے جواب کو ساری رات آپ نے پڑھا ہے، ان تعذبہم، ایک دیکھیے ایک نرم پیغمبر، کتنی نرمی ان میں پائی جاتی ہے. حضرت عیسیٰ کہیں گے، اے اللہ انہوں نے گناہ کیا ہے، یہ میری قوم ہے، یہ میری امت ہے، اس نے گناہ کیا ہے، اس نے تین ثلاثہ کا گناہ کیا ہے، ون پلس ون پلس ون، یہ گناہ اس نے کیا ہے، اس نے بڑے بڑے گناہ کیے ہیں، عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا اس نے کہا ہے. ان تعذبہم فانہم عبادک، اے اللہ یہ پھر بھی تیرے بندے ہیں، اگر تو چاہے تو ان کو عذاب دے سکتا ہے، اگر چاہے تو تو ان کو معاف بھی کر سکتا ہے. انک انت العزیز الحکیم، اے اللہ تو عزیز زبردست ہے، تو حکمتوں والا ہے. کتنی اچھی بات ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو تیسرا جواب ہے عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کا، اس کو اللہ کے نبی نے پڑھا، پڑھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو یاد کیا، امت کے گنہگاروں کو یاد کیا، اور اسی جواب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، ان تعذبہم فانہم عبادک وان تغفر لہم فانک انت العزیز الحکیم، فلما اصبح، ریپیٹ کرتے رہے کرتے رہے، یرقع رکوع میں بھی، سجدے میں بھی اسی کو آپ نے پڑھا. حضرت ابو ذر غفاری نے اللہ کے رسول سے پوچھا، یا رسول اللہ، ما زلت تقرأ هذه الآية حتى اصبحت تركع بها وتسجد بها؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس آیت کو آپ برابر پڑھتے رہے، صبح تک آپ پڑھتے رہے، اسی آیت میں آپ نے رکوع بھی کیا، اسی میں آپ نے سجدہ بھی کیا. قال، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں اس آیت کو یاد کیا، پڑھا، اور میں نے میری امت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کی. انی سألت ربی عز و جل الشفاعت لی امتی، میں نے میرے رب سے میری امت کے لیے سفارش مانگی، اللہ نے مجھے دے دیا ہے. اور وہ اسے اور یاد رکھیے گا، وہی نائلت انشاءاللہ لمن لا یشرک باللہ شیئا، امت کے ہر آدمی کو میری سفارش ملے گی جو شرک نہیں کرتا ہے اللہ کے ساتھ. انشاءاللہ آپ کو اور مجھے ملے گی، انشاءاللہ مجھے اور آپ کو انشاءاللہ ملے گی. اسی آیت کی روشنی میں امام مسلم رحمہ اللہ نے ایک حدیث کو بیان کیا ہے، عبداللہ بن عمر بن عاص اس حدیث کے راوی ہیں، بہت دل کے قریب ہے میرے یہ حدیث، بہت دل کے قریب ہے. اس آیت کو جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا، ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم اطلع قول عیسیٰ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا قول پڑھا، جو حضرت عیسیٰ قیامت میں کہیں گے، ان تعذبہم فانہم عبادک وان تغفر لہم فانک انت العزیز الحکیم. آپ اسے پڑھتے رہے پڑھتے رہے. فرفع یدیہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھایا. فقال، آپ نے کہا، اللہم امتی، اے اللہ میری امت کا کیا ہوگا. وہ بکا اور آپ روئے. فقال اللہ، اللہ تبارک و تعالی نے کہا، یا جبرائیل، اے جبرائیل، اذهب الى محمد، محمد کے پاس جاؤ، وربک اعلم، حالانکہ تیرا رب جانتا ہے، فاسأله، محمد سے پوچھو، ما یبکیہ، کیوں رو رہے ہیں محمد. فاتاہ جبرائیل، جبرائیل آئے، فسأله، انہوں نے اللہ کے نبی سے سوال کیا، فاخبرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بما قال، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں خبر دی کہ روز قیامت میری امت کا کیا ہوگا، میری امت کا، مجھے، میرا اور آپ کا خیال کر کے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روئے ہیں، آپ کا اور میرا خیال کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روئے ہیں، کیا ہوگا میری امت کا. وہو عالم، اللہ بہتر جانتا ہے. فقال اللہ، اللہ نے کہا، یا جبرائیل، اے جبرائیل، اذهب الى محمد، جاؤ محمد کے پاس اور کہو محمد سے، انا سنرضیک فی امتک ولا نسوک، ہم تم کو راضی رکھیں گے تمہاری امت کے بارے میں، ہم آپ کو رسوا نہیں کریں گے، آپ کی جیسی مرضی ہوگی انشاءاللہ تبارک و تعالی، آپ کی مرضی کے مطابق آپ کی امت. آپ نے رو رو کر اللہ تبارک و تعالی سے میرے اور آپ کے لیے دعا منوا لیا، میرے بھائی منوا لیا. یہ آیت کریمہ ساری رات آپ نے رویا ہے، ساری رات آپ نے رویا ہے. آج نماز تراویح سمجھ لیجئے ساتویں پارے کے اندر یہ آیت گزری ہے، اللہ ہمیں ان آیتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اس کے بعد محترم بزرگوں، دوستوں، وقت بہت زیادہ ہوتا جا رہا ہے، مختصر انداز میں ایک دو باتوں پر بات انشاءاللہ ختم کر لیتے ہیں. وہ آیت کریمہ بڑی اہم ہے جس میں کفار کو اللہ تبارک و تعالیٰ مالدار بناتا ہے، زندگی ان کی اچھی کرتا ہے، یا پھر کفار ہی نہیں، ہر وہ آدمی جو سورہ انعام کی آیت کریمہ ہے، ہر وہ آدمی
جو غلطیاں کرتا ہے اور غلطیوں کے باوجود اس کی زندگی بڑی اچھی رہتی ہے. کچھ مسلمان بھائیوں کو میں نے کہتے ہوئے سنا ہے, حضرت ہم اتنے نیک ہیں, ہم اللہ کے راستے میں جی رہے ہیں, ہمیں اتنی پریشانیاں کیوں آتی ہیں, اور یہ لوگ ہیں ان کو اللہ تعالیٰ دن رات اللہ ان کو ترقی دے رہا ہے. ایسے سبھی لوگوں کے لیے یہ آیت میں پڑھنا چاہتا ہوں. فلما نسوا ما ذکروا به فتحنا عليهم ابواب كل شيء, جب انہوں نے بھلا دیا اس چیز کو جس سے ان کی نصیحت کی جاتی تھی, ان پر دروازے ہم نے کھول دیے. کیا اللہ کہتا ہے؟ فتحنا عليهم ابواب كل شيء, ہر چیز کے دروازے ہم نے کھول دیے. کس کے لیے؟ گنہگاروں کے لیے. یہ جنت, یہ دنیا انہی کے لیے, ان کے لیے جنت ہے. فتحنا عليهم ابواب كل شيء حتى اذا فرحوا بما اوتوا, یہاں تک جب وہ اترانے لگے اپنی مالداری پر, اترانے لگے اپنی منسٹری پر, اترانے لگے ان چیزوں پر جو انہیں دی گئی ہیں. حتی اذا فرحوا بما اوتوا اخذناهم بغتتن, اچانک ہم نے ان کو پکڑ لیا. فاذا هم مبلسون, پھر وہ مایوس ہو گئے. کیا بات ہے, سبحان اللہ. امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کی شرح میں کہتے ہیں, جس شخص کو اللہ نے کشادہ رزق عطا فرمایا, یاد رکھیے گا, مسلمان بھی ہے اور غیر بھی ہے, اور وہ اسے اللہ کی طرف سے تدبیر نہ سمجھے, وہ بے عقل ہے. جس شخص کو اللہ نے کشادہ رزق عطا فرمایا اور اسے اللہ کی طرف سے تدبیر نہ سمجھے, وہ بے عقل ہے. اور جسے اللہ نے تنگی عطا کیا ہے, رزق میں تنگی دیا ہے, غریب بنایا ہے, اور وہ اسے آزمائش نہ سمجھے, وہ بے عقل ہے. اللہ اکبر. پھر یہ آیت امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے پڑھی, فلما نسوا ما ذکروا به. حدیث اس طریقے سے سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ میں حدیث موجود ہے. عن عقبۃ بن عامر عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال, اللہ کے رسول فرماتے ہیں, عقبہ بن عامر راوی حدیث ہیں, اذا رأیت اللہ یعطی العبد من الدنیا علی معاصیہ, جب تم دیکھو, نبی فرما رہے ہیں, کسی انسان کو اللہ تعالیٰ دنیا دے رہا ہے جتنی وہ چاہتا ہے, معاصی کے باوجود, گناہوں کے باوجود, ما یحب, اتنی دنیا دے رہا ہے جتنا وہ چاہ رہا ہے, سمجھ لو کہ یہ استدراج ہے. انما ہوا استدراج, یہ اللہ کا عذاب ہے, ایک استدراج اللہ کا عذاب ہے. ثم تلا رسول اللہ, پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود یہ آیت پڑھی جو پارہ نمبر 7 آیت نمبر 40:4 ہے. فلما نسوا ما ذکروا به فتحنا عليهم, عذاب استدراج بڑا خطرناک ہے, بڑا خطرناک ہے. دوسرے میں مہلت ملتی ہے, سوچنے سمجھنے کا ٹائم ملتا ہے, استدراج میں یہ ٹائم بھی نہیں ملتا آدمی کو, آدمی مگن رہتا ہے. کتنے لوگ ہیں, سبحان اللہ, قارون جی رہا تھا اس میں, ایسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ڈھیل دی, پھر ایسے پکڑا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہ سنبھلنے کا موقع نہیں ملا. اللہ تبارک و تعالیٰ مومنوں کے ساتھ ایسا نہیں کرتا ہے. اللہ مومنوں کو کیا کرتا ہے, سن لیجئے حدیث, وہ بھی ترمذی کی حدیث ہے, ابواب الزہد کے اندر حدیث موجود ہے. حضرت انس راوی حدیث ہیں, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے نبی نے فرمایا, اذا اراد اللہ بعبده خيرا, اللہ جب کسی انسان, کسی مومن کے بارے میں اچھا ارادہ کرتا ہے, اجل له العقوبه في الدنيا, وہ جب غلطی کرتا ہے اس کو فوراً سزا ملتی ہے. اللہ اکبر, یہ اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے. واذا اراد الله بعبده الشر امسك عنه بذنبه, اور اللہ کسی کے بارے میں برا ارادہ کرتا ہے, وہ گناہ کرتا ہے, مگر اللہ اس کی پکڑ نہیں کرتا, اس کو چھوڑتا ہے, مرنے دے اسی میں. سبحان اللہ. اگر اللہ تبارک و تعالیٰ آج مسلمانوں کو متنبہ کر رہا ہے, تکلیفیں دے رہا ہے, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے محبت کرتا ہے, یہ دلیل ہے اس کی, استدراج نہیں ہے, ہمارے ساتھ استدراج نہیں ہے. اللہ سے پناہ مانگیے, اللہ استدراج والا عذاب کبھی ہمارے اوپر نہ دے جس میں توبہ بھی نصیب نہ ہو. اللہ اکبر, اللہ اکبر, توبہ بھی نصیب نہیں ہوتی اس میں, مگن رہتا ہے, اچانک اسی میں چلا جاتا ہے. ایسا اللہ تعالیٰ کسی کے ساتھ نہ کرے. 50:2 کی آیت جو میں نے کچھ دیر پہلے سرسری طور پر کہا, خباب رضی اللہ عنہ اور اسی طریقے سے صہیب رضی اللہ عنہ, بلال رضی اللہ عنہ, عمار رضی اللہ عنہ, یہ وہ صحابہ ہیں ہمیشہ نبی کے اطراف بیٹھا رہتے تھے, غریب تھے, بہت غریب صحابہ اکرام تھے. سبحان اللہ, انہی کے بارے میں آ کر کے کہا, اقرا بن حابس تمیمی اور عیینہ بن حسن نے آ کر کہا تھا, جب ہم آتے ہیں تو ان کو ہٹا دیجئے اپنے پاس سے, ان کو ہٹا دیجئے. سبحان اللہ. حدیث اس طریقے سے ہے, سنن ابن ماجہ 3329. حدیث کا نمبر ہے, انا نرید ان تجعل لنا من کا مجلسا تعرف لنا العرب, تعرف لنا بھی العرب. سبحان اللہ, آپ الگ مجلس بنائیے ہمارے لیے, عرب جانے ہماری فضیلت کیا ہے, ہم معمولی لوگ نہیں ہیں, ہم تھرڈ کلاس لوگوں کے ساتھ کیسے بیٹھیں گے, ہمارے میں ان میں کوئی فرق نہیں ہے. لوگ بولتے ہیں گھوڑے میں گدھے میں فرق نہیں ہے, جی ہاں, کہاں کہاں بولتے ہیں معلوم ہے, گھوڑے میں گدھے میں فرق نہیں ہے. اور لوگوں نے کالر سے جو ہے درجے بنا رکھے ہیں, وائٹ کالر, بلو کالر, پتہ نہیں اور کتنے کالر لوگوں نے بنا رکھے ہیں. یہ جتنے تھے صحابہ اکرام, عمال تھے, مزدور تھے, غریب تھے, غلام تھے,
क्या कहेंगे आप लोग, थर्ड क्लास कहेंगे, सुभान अल्लाह। यही ऐसे ही मालदार लोगों ने आकर के कहा था इनको हटाओ, ये एक मजलिस में दोनों नहीं बैठ सकते। और साथ में कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मान लिया उनकी हिदायत के लिए। उन लोगों ने कहा फक्तुब लना अली का किताबन, लिख दीजिए आप। फदा बिस्सहीफा वदा अलीयन, आपने हजरत अली को भी बुला लिया, कहा भाई लिखो लिखो, ये जब भी आएंगे हम इनको अलग मजलिस देंगे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। वनहनु कुउदुन फी नाहियतिन, सहाबी कहते हैं खब्बाब इब्न खब्बाब रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं ये सारा वाकया हो रहा था, हम कोने में बैठे थे, हम कोने में बैठे थे। कुउदुन फी नाहियतिन, अल्लाह को पसंद नहीं आई ये चीज। फनजल जिब्राइल, जिब्राइल नाजिल हुए, ये आयत लेकर आए पारा नंबर 7 की 50 पर, दो नंबर की आयत, वला ततरुदिल्लदीन यदउन रब्बहुम बिलगदात वलअशी युरीदून वजह, इन्हें मत हटाइए अपने से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो सुबह शाम अल्लाह की रजामंदी के लिए जीते हैं, अल्लाह की इबादत के लिए जीते हैं, इन मालदारों के लिए, इन गरीबों को ना हटाइए। फरमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिस्सहीफा, उठा के फेंक दिया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो लिखने के लिए जो मंगाया था। सुम्मा दाना फअतैनाहु, फिर हमें बुलाया और अपने गले से लगा लिया। फअतैनाहु, अपने करीब अल्लाह के नबी ने हमें बिठा लिया। ये आयत करीमा भी आज गुजरी है, एक और आयत करीमा इसके साथ इंशाअल्लाह तबारक व तआला इस पारे के हम दरस को इंशाअल्लाह मुख्तसर अंदाज में ख़त्म करते हैं। बहुत बड़ी आयत करीमा है, बहुत अहम आयत करीमा है, 65 नंबर की आयत करीमा है। कुल हुवल क़ादिर, आप कह दीजिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो कुदरत रखता है इस बात पर कि वो ऊपर से आज़ाब दे या नीचे से आज़ाब दे, या फिर इस पर भी वो कुदरत रखता है। और यलबिसकुम शियाउ वयदीक़ बअदकुम बअसबाब, कि मुसलमानों को आपस में लड़ाकर अल्लाह तबारक व तआला आज़ाब दे सकता है। सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। अज़ाब की इसमें शक्लें बताई गई हैं, एक अज़ाब की शक्ल है ऊपर से, दूसरी अज़ाब की शक्ल है नीचे से, तीसरी अज़ाब की जो शक्ल है सुबहान अल्लाह, तीसरी और चौथी मिली जुली है। और यलबिसकुम शिया, ग्रोहों में बांट देना, क्या है सुबहान अल्लाह, मुसलमानों का आपस में बढ़ जाना, जमातों में तकसीम हो जाना। और चौथा अजाब है वो युदीक बादकुम बसबाब, एक दूसरे के साथ लड़ाई करना, सारी मेहनत मुसलमानों की सारी मेहनत आपसी लड़ाइयों में ही जाती है। ये मसलक को साबित करने के लिए वो 200 सफ़े की किताब लिखे हैं, इन्होंने 2 साल लगाए, इन्होंने 400 सफ़े की किताब लिखी है, फिर वो 600 सफ़े की किताब लिखेंगे। यही हमारी जिंदगी, यही हमारी जिंदगी है। यही वजह है कि आज दुश्मनों को जो है ऐसा मौका मिला है कि वो हमें पूछ पूछ के मार रहे हैं, चुन चुन के मार रहे हैं, और वो ये नहीं देख रहे हैं तुम किस मसलक के आदमी हो। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अल्लाह हमें हिदायत दे। सुन लीजिएगा हदीस, सुन लीजिए। अन जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हु क़ाल लम्मा नज़लत हाज़िही आया, हज़रत जाबिर कहते हैं, सही बुखारी की हदीस है, जब यह आयत करीमा नाजिल हुई, कुल हुवल क़ादिर अला अन यबअथ अलैकुम अज़ाबन मिन फौक़िकुम और मिन तहति अरजुलिकुम, यह आयत नाजिल हुई, पहला टुकड़ा अल्लाह के रसूल ने पढ़ा, आयत का पहला हिस्सा पढ़ा, और नबी ने कहा आऊज़ु बिवजही का, आपको और मुझे डर भी नहीं लग रहा है। नबी ने क्या कहा, तेरे चेहरे अकदस के साथ अल्लाह में पनाह चाहता हूँ, अल्लाह ऐसा अजाब ना दे मेरी उम्मत को, ऐसा अजाब ना दे कि आसमान से पत्थर बरस जाएं, अंगारे आ जाएं। वो औ मिन तहति अरजुलिकुम, सुबहान अल्लाह। दूसरा नबी ने टुकड़ा पढ़ा, हिस्सा पढ़ा, फिर अल्लाह के नबी ने यही कहा, या नीचे से, पैरों के नीचे से अजाब आए, जलजले आ जाएं, आऊज़ु बिवजही का, अल्लाह तेरे चेहरे अकदस की कसम, चेहरे अकदस के साथ अल्लाह में पनाह चाहता हूँ। तीसरा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ा, और यलबिसकुम शिया, आपस में गुरोहों में बढ़ जाना, एक दूसरे से लड़ना। नबी ने कहा ये दोनों के मुकाबले में ये आज़ाब आसान है, ये दोनों के मुकाबले में आसान है। और साथ में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुछ हदीसें बयान की जाती हैं, आपकी ख्वाहिश थी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत हमेशा मिल के रहे, मगर अल्लाह तबारक व तआला ने बताया नहीं, उम्मत लड़ेगी, बटेगी, तकसीम होगी। अगर आज कोई शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश के मुताबिक जिंदगी गुजारना चाहता है, उसकी दिन रात ये कोशिश होनी चाहिए कि वो बटी हुई उम्मत को जोड़ने की कोशिश करे, बटी हुई उम्मत को। मशहूर हदीस है, आप जानते हैं, सुबहान अल्लाह, तीन चीज़ें नबी ने मांगी थी, दो दे दी गई और एक मना कर दी गई, सही मुस्लिम की हदीस है। वक्त की किल्लत की बुनियाद पर मैं हदीस नहीं कह रहा हूँ तुम्हारे सामने, नहीं कह रहा हूँ, एक चीज़ ज़रूर मैं तुम्हारे सामने कहूँगा, उम्मत को जोड़ने के लिए हर आदमी कोशिश कर रहा है, और अल्लाह तबारक व तआला हर एक की कोशिशों को कबूलियत का दर्जा भी अल्लाह तबारक व तआला अता फरमाए। कैसे जुड़ेगी उम्मत, सुभान अल्लाह, अल्लाह के रसूल ने यहां तक कहा, लैसल कज़्ज़ाब अल्लज़ी युस्लिहु बैनन नास, वो आदमी झूठा भी नहीं है जो उम्मत को जोड़ने के लिए इधर की बात उधर, उधर की बात इधर, और वो बातें भी बोलता है जो लोगों ने नहीं कहा है। नबी ने कहा वो झूठा भी नहीं है, सही बुखारी की हदीस है। सुभान अल्लाह, क्या करेंगे तो उम्मत एक प्लेटफॉर्म पर आ जाएगी। मुस्तदर के हाकिम की एक हदीस है, अक्सर लोग इस हदीस को जानते हैं, अमल की जरूरत है। वसतफ्तरीकु हाज़िहिल उम्मा, नबी ने फरमाया ये उम्मत बटेगी,
علی ثلاث و سبعین فرقتن، 73 فرقوں میں بٹے گی، 73 میں بٹے گی، کلوہا فنار، سب کے سب جہنم میں جائیں گے، الا واحدہ، ایک فرقہ ہے وہ نہیں جائے گا، وہ جنت میں جائے گا۔ آج اب مسئلہ ہے، ہر جماعت یہی کہہ رہی ہے وہ میں ہی ہیں، وہ ہم ہی لوگ ہیں، ڈنکے کی چوٹ پہ کہتے ہیں وہ بھی ہم ہی ہیں، باقی سب وہ جو ہے 72 میں ہیں، وہ ایک فرقہ ہم ہی ہیں۔ تو صحابہ اکرام نے سوال کر لیا، اچھا ہوا سوال کر لیا صحابہ نے، پوچھا کہ اللہ کے نبی من ہم یا رسول اللہ، وہ ایک کون سا فرقہ ہے؟ اللہ کے نبی نے جو ہے کسی فرقے کا نام نہیں لیا، کسی جماعت کا نام، ایک طریقہ نبی نے بتایا کہ اس طریقے پر جو بھی زندگی گزارے گا وہ اس فرقے میں آ جائے گا۔ کیا طریقہ ہے؟ من کان علی ما انا علیہ واصحابی، من کان علی ما انا علیہ واصحابی، سبحان اللہ، یہ طریقہ نبی نے کہا کہ آج جس پر میں ہوں یا جو میرا طریقہ ہے اور میرے صحابہ کا طریقہ ہے، اس پر جو شخص زندگی گزارے گا انشاءاللہ تبارک و تعالی وہ فرقہ ناجیہ ہوگا۔ میں اللہ پاک سے دعا گو ہوں، اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس پر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی اتنے بڑے، اتنی اچھی آیتیں، 140 پر 8 آیتیں، 110 آیتیں سورہ انعام کی، 30 پر 8 آیتیں سورۃ المائدہ کی، مختصر مختصر جو خلاصہ ہم نے کیا ہے، اللہ اسے قبولیت کا درجہ عطا فرمائے، اللہ اسے قبول کرے، اللہ جہنم سے بچنے کا ذریعہ بنائے، عذاب قبر سے بچنے کا ذریعہ بنائے، اللہ اس کتاب کا حق ادا کرنے کا اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے، کہ اگر کوئی غلطی ہو گئی ہو اللہ اسے معاف فرمائے، اللہ تبارک و تعالی امت کو ایک بنائے، اللہ تبارک و تعالی اس دور کی پریشانیوں کو دور فرمائے، اللہ تبارک و تعالی ہمارے ایمان کو مضبوط بنائے، اللہ تبارک و تعالی ہمارے ایمان پر ثابت قدم رہنے کے اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے، مجبوروں کی مجبوری کو دور کرے، پریشان حال لوگوں کی پریشانی کو دور کرے، مقروض کے قرض کو دور کرے، توحید سے دور والے لوگوں کو توحید کی اللہ تبارک و تعالی توفیق عطا فرمائے، بدعات میں ڈوبے ہوئے لوگوں کو اللہ تعالی سنت کی توفیق عطا فرمائے، امت کے ہر آدمی کو اللہ شرک سے بچائے، آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔